السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. نحمدہ ونصلی علی رسولہ الکریم، اما بعد، فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. یا ایھا الذین آمنوا ان تطیعوا الذین کفروا یردوکم علی اعقابکم فتنقلبوا خاسرین. سورہ آل عمران کی آیت نمبر 149 سے شروع ہو رہا ہے. اے ایمان والو، ان اگر تطیعو، تم فرما برداری کرو، الذین، ان لوگوں کی، کفرو، کفر کیا، جنہوں نے، واو جمع کے لیے ہے، یردوکم، یا وہ، یردو وہ سب لوٹا دیں گے، کم تمہیں، علی اعقابکم تمہاری ایڑیوں کے بل، ف تو پھر، تنقلبو تم لوٹ جاؤ گے، خاسرین خسارہ پا کر، نقصان اٹھا کر. احد کی شکست کے بعد بعض کفار اور کچھ مفسرین کے کہنے کے مطابق منافقین نے بھی یہ بات کہی کہ تمہیں شکست ہو گئی ہے اے مسلمانوں، لہذا اب تو یہ معلوم ہو گیا ہے کہ تمہارا دین صحیح نہیں ہے، لہذا اپنے پرانے دین کی طرف لوٹ آؤ. تو اس مناسبت سے اللہ رب العالمین نے یہ آیت نازل فرمائی ایمان والوں کو نصیحت کرتے ہوئے کہ اے ایمان والو، ان کافروں کی بات مت ماننا، ورنہ اصل خسارہ تو تمہیں جب ہوگا. خسارہ دو قسم کا ہوتا ہے، ایک وہ نقصان جو بظاہر وقتی طور پر ہو، اور ایک وہ نقصان جو ہمیشہ کا نقصان ہو. تو اے مسلمانوں، احد میں اگر تمہیں وقتی نقصان ہوا ہے تو اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ مسلمانوں کو ہمیشہ سے اور ہمیشہ کا نقصان ہوگا، بلکہ اگر تم نے ان کافروں کی بات مان لی تو فتن قلیب و خاسرین، ہمیشہ کا خسارہ اور نقصان تمہارا مقدر بن جائے گا، ظاہری اور وقتی نقصان کو دیکھتے ہوئے انسان یہ فیصلہ نہ کر لے کہ ہمیشہ کی تباہی میرے ہی مقدر لکھ دی گئی ہے، بلکہ اللہ کی طرف سے آزمائش بھی ہوتی ہے. اس آیت کی ابتدا ایمان سے کی، آمنو سے، کیونکہ ایمان کا مطلب ہی یہی ہے کہ کفار کی بات کو نہیں ماننا، صرف اللہ کی بات کو ماننا ہے، اللہ کے حکم کو ماننا ہے. اسی لیے ایمان کے لفظ سے یہ خطاب کیا گیا تاکہ مسلمانوں کو ایمان کی یقین دہانی کراتے ہوئے یہ بات بتائی جائے کہ کفار کی بات ماننا ایمان کے خلاف ہے. بل اللہ مولاکم، بلکہ اللہ ہی تمہارا مولا ہے. کامیابی تو اللہ کی فرما برداری میں ہے، کیونکہ اللہ ہی مدد کرنے والا ہے، وہ ہوا خیر الناصرین، اور وہی بہت زیادہ بہتر مدد کرنے والا ہے. تو توکل اللہ پر کرو، ایمان بھی اللہ ہی پر پختہ کرو، وہی تمہاری مدد کرے گا. یہ کفار اور منافقین اور مشرکین تمہاری کوئی مدد نہیں کر سکتے، بلکہ اللہ کا حکم نہ ہو تو یہ اپنی مدد بھی نہیں کر سکتے. سنلقی فی قلوب الذین کفروا الرعب، سا عن قریب، نو ہم، نلقی ہم ڈال دیں گے، فی قلوب الذین، ان لوگوں کے دلوں میں، کفروا جنہوں نے کفر کیا، الرعب، رعب کو. مسلمانوں کی جب شکست ہوئی احد میں تو کفار کو یہ خیال آیا جاتے جاتے کہ ہم نے جب ان پر غلبہ پا ہی لیا ہے تو کیوں نہ ہم ایک اور حملہ کر کے انہیں نیست و نابود کر دیں. تو اس مناسبت سے اللہ رب العالمین یہ فرما رہا ہے اس بارے میں کہ ہم تو کافروں کے دلوں میں روب ڈال دیں گے، بیما، اس چیز کی وجہ سے، اشرکو، جو انہوں نے شرک کیا، باللہ، اللہ کے ساتھ، ما لم ینزل، اس چیز کو اللہ کے ساتھ شریک ٹھہرایا کہ جس کے بارے میں، لم ینزل، نہیں نازل فرمائی اس نے بھی اس کے بارے میں، سلطانن، کوئی دلیل. اللہ کے بارے میں جتنی بھی چیزیں شریک ٹھہرائی جاتی ہیں کسی کے بارے میں بھی کوئی دلیل نہیں ہے، بلکہ سب جھوٹی اور بے بنیاد ہیں. کافروں کے دلوں میں روب ڈالنے کی بات فرمائی کہ اس وجہ سے روب ڈالیں گے کہ انہوں نے شرک کیا ہے. نبی علیہ السلام فرماتے ہیں کہ میری ایک مہینے کی مسافت تک کفار پر مدد کی گئی، یعنی کفار کے مقابلے میں روب ڈال کر میری مدد کی گئی ہے. یہ تو حدیث سے ثابت ہے، اور اس آیت سے ثابت یہ ہے کہ اللہ نے مسلمانوں کا روب بھی کفار کے دلوں میں ڈالا ہے ان کے شرک کی وجہ سے. لیکن آج مسلمان اسلام لانے کے باوجود بھی اللہ کے ساتھ شرک کر رہے ہیں، جس کی وجہ سے مسلمانوں کا روب ختم ہو چکا ہے.
یا پھر شرک کر رہے ہیں یا پھر مشرکوں سے ڈر کر اپنی زندگی گزار رہے ہیں، اس کا مطلب یہی ہے کہ ان کا ایمان کمزور ہے، جس وجہ سے جو رعب کافروں پر ہونا چاہیے تھا، مشرکین پر ہونا چاہیے تھا، اب اس رعب میں مسلمان آ چکا ہے. وَمَأْوَاهُمُ النَّارُ، اور ان کا ٹھکانہ آگ ہے. یعنی یہ جو کافر ہیں دنیا میں، اگر جنگ احد میں کچھ ان کو آخر میں فتح نصیب ہو بھی گئی ہے تو آخر ٹھکانہ تو ان کا جہنم ہے. وَبِئْسَ مَثْوَى الظَّالِمِينَ، اور یہی برا ٹھکانہ ہے ظالموں کا، اور یہی لوگ ظالم ہیں. وَلَقَدْ صَدَقَكُمُ اللَّهُ وَعْدَهُ، اور تحقیق یقیناً صدقہ سچا کر دکھایا، کم تمہارے تم سے اللہ، اللہ نے وعدہ اپنا وعدہ. اذ تحسونہم، اذ جب تحسو تم کاٹ رہے تھے، قتل کر رہے تھے، ہم ان کافروں کو بِإِذْنِ ہی، اس اللہ کے حکم سے. احد کی ابتدا میں، غزوہ احد کی جب ابتدا ہوئی تو مسلمانوں کو فتح نصیب ہو رہی تھی کہ اچانک جو 50 تیر انداز جنہیں نبی علیہ السلام نے سیدنا عبداللہ بن جبیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی قیادت میں وہاں کھڑا کیا تھا ایک ٹیلے پر، تو جب انہوں نے وہاں سے، کچھ صحابہ نے یہ سوچا کہ یہ تو حکم نبی علیہ السلام کا اس وقت تھا جب تک کہ جب تک فتح نہیں ہو جاتی، تو لہٰذا اب کوئی بات نہیں ہے، اب تو مال غنیمت بھی تقسیم ہو رہا ہے، لہٰذا ہم ادھر چلے جاتے ہیں. تو اللہ نے اپنا وعدہ پورا کر دکھایا اس موقع تک جب تک یہ لوگ اس ٹیلے سے ہٹے نہیں تھے. جنگ احد کی ابتدا میں اللہ کا وعدہ کیا ہے کہ مسلمانوں کے لیے ہی اللہ کی مدد ہے اور یہی غالب رہیں گے. حتی اذا فشلتم، یہاں تک کہ جب تم نے بزدلی دکھائی. اب بزدلی دکھانے کی وجہ کیا تھی؟ وتنازعتم فی الامر، اور تم نے اختلاف کیا معاملے میں، کہ نبی علیہ السلام نے جو مورچہ پر کھڑا کیا تھا اس میں اختلاف تم نے کیا کہ یہ حکم کب تک کے لیے تھا. وعصیتم، اور تم نے نافرمانی کی، مورچہ چھوڑ کر. من بعد ما اراکم، اس کے بعد جو اللہ نے تمہیں دکھا دیا. ما، وہ چیز، تحبونا، جو تم پسند کر رہے تھے. پسند کیا؟ سب سے بڑی پسند اور چاہت یہ تھی کہ کفار پر غلبہ ہو جائے، تو یہ بھی اللہ نے پورا کر دیا. اور دوسری چیز، سامنے مال غنیمت بھی نظر آ رہا تھا، تو یہ دونوں باتیں سامنے تھیں. بزدلی کے اسباب بھی بتا دیے، نمبر ایک اختلاف کیا نبی علیہ السلام کے حکم میں، نمبر دو اور ساتھ میں نافرمانی کی مال کی وجہ سے. تو یہ دونوں چیزیں سبب بنی بزدلی کی. جب انسان نبی علیہ السلام کی فرما برداری کرتا ہے اور مال کی محبت دل میں نہیں اس کو جگہ دیتا اتنی کہ وہ شریعت پر غالب آ جائے، تو اسے اللہ رب العالمین قوت عطا فرماتا ہے. حالانکہ عرب کا مزاج بھی یہی تھا کہ وہ مال و دولت کے بجائے اپنے نسب، حسب، اپنی طاقت، اپنی شجاعت، اپنی جنگجوئی پر بھروسہ کرتے تھے اور اسی پر فخر کرتے تھے. عموماً ان کا جو فخر ہوتا تھا وہ تلوار پر ہوتا تھا، ہاں شعر و شاعری پر بھی ہوتا تھا. ادب کی کون شعر و شاعری اچھی سے اچھی کر کے لائے گا؟ مال و دولت پر اتنا کوئی خاص وہ نہیں تھا کہ عرب کا یہ رواج رہا ہو. تو عرب کے رواج کے بھی یہ خلاف تھا، شریعت کے بھی خلاف تھا. منکم من یرید الدنیا، اللہ تعالیٰ نے ان کو تھوڑا جھنجھوڑا صحابہ کرام کو کہ تم میں سے کچھ ایسے ہیں جو دنیا چاہتے ہیں، کہ جو یہ کہہ رہے تھے کہ جی مال غنیمت تقسیم ہو رہا ہے لہٰذا ہم وہاں چلے جاتے ہیں. وَمِنْكُمْ مَنْ يُرِيدُ الْآخِرَةَ، اور تم میں سے کچھ ایسے ہیں جو آخرت چاہتے ہیں، جنہوں نے یہ سوچا کہ مال غنیمت تو ملے نہ ملے بعد کی بات ہے، جب نبی علیہ السلام نے حکم دے دیا ہے تو ہم اس مورچے کو اس وقت تک نہیں چھوڑیں گے جب تک نبی علیہ السلام کا دوبارہ حکم نہ آ جائے اس کو چھوڑنے کا. یہاں پر یہ بات اللہ تعالیٰ نے صحابہ کو فرمائی ہے، تو ہمیں تو اور زیادہ اپنے ایمان کی فکر کرنی چاہیے کہ جب صحابہ سے کچھ غلطیاں ہو سکتی ہیں انسان ہونے کے ناطے سے، حالانکہ وہ امت کے سب سے افضل ترین لوگ ہیں، تو ہمیں تو اپنے ایمان کو ہر وقت ٹٹولنا چاہیے اور اپنی زندگی کے بارے میں دیکھنا چاہیے کہ ہماری کیا کیا کمیاں کوتاہیاں ہیں اور اس کو ہمیں دور کرنے کی کوشش کرنی چاہیے. تنازع تم سے ہمیں ثابت یہ ہوا کہ ہمیں اختلاف نہیں کرنا چاہیے ورنہ بزدلی ہو جائے گی، اور دوسری بات یہ ثابت ہوئی کہ اگر کسی کا اختلاف ہو تو اس کے لیے اصلاح کرانے کی کوشش ہونی چاہیے. ثم صرفکم عنہم، پھر اللہ نے تمہیں ان سے پلٹ دیا، یعنی کافروں کے مقابلے میں پسپا کر دیا.
صحابہ کی غلطیوں کی نشاندہی اور اس کے نتائج بھی بتا دیے، اگرچہ ان کی غلطی کی وجہ سے کافروں کا غلبہ بھاری ہو گیا جب تیر اندازوں نے وہ جگہ چھوڑی اکثر نے، اس کے باوجود بھی اللہ نے فرمایا لِيَبْتَلِيَكُمْ تاکہ وہ تمہیں آزمائے، یعنی تمہاری غلطی کی وجہ سے صحابہ کو غلبہ ملا، تمہیں نقصان ہوا، لیکن اس کے باوجود اللہ فرما رہا ہے کہ یہ نقصان اور یہ غلبہ جو وقتی ملا تھا کفار کو، اس میں بھی تمہاری آزمائش تھی، کون پکا مسلمان اور سچا ہے اور کون ثابت قدمی کے ساتھ اس جنگ میں شریک رہتا ہے۔ ہر چیز میں اللہ کی آزمائش اللہ کی حکمت ہوتی ہے، مصیبت ہے تو اللہ کی آزمائش ہے، اگر فراوانی ہے تو بھی اللہ کی آزمائش ہے، اسی لیے فرمایا کہ تمہارا مال اور تمہاری اولاد آزمائش ہیں، اس آزمائش میں پورا اتر سکتے ہو اگر شریعت پر عمل کرتے ہوئے ان کے ساتھ معاملات رکھو۔ وَلَقَدْ عَفَا عَنْكُمْ اور اس نے تمہیں تم سے معافی کر دی، اللہ نے معافی کا اعلان کر دیا ہے، لہٰذا اس میں بھی صحابہ کی فضیلت ہے کہ صحابہ سے اگر غلطی بھی ہوئی ہے تو اللہ نے معاف کر دیا ہے اور اس معافی کا اعلان قرآن مجید میں کر دیا، لہٰذا اب کسی کے لیے گنجائش نہیں ہے کہ وہ صحابہ کے بارے میں کوئی ایسی نازیبہ بات کرے اور نعوذ باللہ وہ یہ کہے کہ وہ جنگ سے چھوڑ کر بھاگ رہے تھے یا نعوذ باللہ انہوں نے مورچہ چھوڑ دیا تھا۔ ہاں اگر واقعہ بیان کرنا ہو تو واقعہ جب بیان کر رہے ہوں تو اس وقت ضرور بیان کر سکتے ہیں کہ یہ واقعہ ہوا تھا، لیکن ساتھ میں یہ بھی بیان کرنا ہے کہ اس واقعے کے بعد اللہ تعالیٰ نے ان کی معافی کا اعلان کر دیا ہے، لہٰذا کسی کے لیے اب یہ جائز نہیں ہے بلکہ حرام ہے، ممنوع ہے کہ وہ صحابہ کے بارے میں اس طرح کی بات ان پر تان کی وجہ سے یا ان میں کمزوری نکالنے کی وجہ سے یہ بات کرے۔ واللہ ذو فضل علی المؤمنین، اللہ مومنوں پر بڑے فضل والا ہے، بھلائی ہو یا مصیبت پہنچے مسلمانوں کو، اللہ کی طرف سے ہر حال میں مسلمانوں کے لیے فضل ہی فضل ہے، نمبر ایک۔ نمبر دو یہ ہے کہ اللہ نے مومنوں پر تو فضل ہی کیا ہے، بظاہر تو نقصان ہوا جنگ احد میں، لیکن جو صحابہ شہید ہوئے وہ کہاں گئے؟ جنت میں گئے، نقصان تو پھر بھی نہیں ہے، دنیا کی پریشانیاں ختم ہوئیں، آخرت کی نعمتیں شروع ہو گئیں۔ پھر سب سے بڑی نعمت کیا ہے کہ اللہ نے ان مومنوں کو اسلام کی ہدایت دی اور پھر اس کے بعد اسلامی تعلیمات سے روشناس کرایا، وقتاً فوقتاً آیات نازل کر کے اور اپنے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو مبعوث فرما کر، اور پھر ایک فضل اللہ کا یہ ہوا کہ اللہ نے سب کو معاف بھی کر دیا اگر جس سے کوئی غلطی ہوئی تھی، نافرمانی ہو گئی تھی، وہ بھی اجتہاد کی بنیاد پر، جان بوجھ کر صحابہ نے یہ نافرمانی نہیں کی کہ نبی علیہ السلام کا حکم تھا لیکن اب ہم حکم کو چھوڑ دیتے ہیں اور نافرمانی کرتے ہیں، بلکہ ان کو غلط فہمی یہ ہوئی کہ شاید یہ حکم اس وقت تک تھا کہ جب تک غلبہ حاصل نہ ہو جائے، یہ ان کی غلط فہمی ہوئی تھی، غلط فہمی کی بنیاد پر نبی علیہ السلام کی بات نہ مانی، نہ مان سکے، غلط فہمی ہو گئی تو اتنا بڑا نقصان ہوا، 70 صحابہ شہید ہو گئے، تو جو شخص جان بوجھ کر نبی علیہ السلام کی باتوں کو نہ مانے اور چھوڑ دے تو اس کے لیے کتنا نقصان ہے۔ اور اس کے بعد ایک اور اللہ کا فضل یہ ہے کہ مصیبت کے بعد، پریشانی کے بعد اللہ نے انہیں صبر دیا اور اس صبر پر اجر بھی دیا، اور اللہ تعالیٰ شکر کرنے والوں کو بھی مزید عطا فرماتا ہے۔ اذ تسعیدون ولا تلون علی احد، جب تم یاد کرو اس وقت کو، اذ کا لفظ جب آتا ہے تو یہ ماضی کا کوئی واقعہ عموماً بتا رہا ہوتا ہے، عموماً اس سے مراد ماضی کا کوئی واقعہ بیان کرنا ہوتا ہے۔ اذ جب تسعیدون، تم چڑھ رہے تھے، یعنی تم بھاگے چلے جا رہے تھے پہاڑوں کی طرف سے، ولا تلون اور تم نہیں مڑ کر دیکھ رہے تھے، علی احد کسی ایک پر، جب جنگ شکست میں بدل گئی تو یہ بھاگ رہے تھے کچھ مسلمان چھوڑ کر جگہ، والرسول یدعوکم، حالانکہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم تمہیں بلا رہے تھے، آواز دے رہے تھے، فی اخراکم تمہارے پیچھے سے، فاصابکم تو اس نے تمہیں پہنچایا، بدلہ دیا اس بات کا، کس چیز کے ساتھ؟ غمن، تمہیں غم پہنچایا، بغمن ایک غم کے ساتھ، یعنی غم در غم، کئی غم جمع ہو گئے۔ ایک غم تو یہ تھا کہ مال غنیمت سے بھی محرومی ہو گئی، دوسرا غم غلبہ جو تھا وہ شکست میں بدل گیا، تیسرا غم شہادتیں ہوئیں، چوتھا غم زخمی ہوئے، پانچواں غم نافرمانی جو ہو گئی تھی، اور سب سے بڑا غم جس نے تمام غموں کو بھلا کر اور وہ غم بھاری ہو گیا تھا، وہ تھا نبی علیہ السلام کی شہادت کی افواہ پھیل گئی تھی، تو اس غم نے تمام غموں کو بھلا دیا، یہی ایک اتنا بھاری اور بڑا غم تھا۔
تو پہلے غم سے مراد مال غنیمت اور غلبے سے محرومی ہے، اور دوسرے غم سے مراد وہ چیزیں جو میں نے بھی ذکر کی ہیں۔ تو جب نبی علیہ السلام کے بارے میں پتہ چلا تو پھر تو حوصلہ بالکل ہی ختم ہو گیا۔ لِكَيْ لَا تَحْزَنُوا، تاکہ تم غمگین نہ ہو جاؤ، اتنے غم تم پر آ گئے کہ اب اس کا نتیجہ یہ نکلے گا، اب تم غمگین نہیں ہوگے علی اس چیز پر، مَا فَاتَكُمْ، جو تم سے چھوٹ گیا ہے، مال غنیمت غلبہ وغیرہ، وَلَا مَا أَصَابَكُمْ، اور جو تمہیں تکلیفیں پہنچی ہیں جو میں نے بھی ذکر کی، ان پر تم غم نہ کرو گے، اتنے سارے غم آئے۔ جب انسان پر بہت زیادہ، حد سے زیادہ غم آ جائیں تو اسے پھر غم سارے ہلکے لگنے لگتے، اور ایک وقت ایسا آتا ہے کہ تمام معاملات اس سے دور ہو جاتے ہیں۔ اور اس میں سب سے بڑی بات یہ تھی کہ جب نبی علیہ السلام کی شہادت کی خبر جھوٹی ملنے کے بعد یہ معلوم ہوا کہ نبی علیہ السلام صحیح سلامت ہیں، تو اس خبر کی وجہ سے مسلمانوں کا غم سب ختم ہو گیا اور دوبارہ سے حوصلے بلند ہو گئے۔ تو اس آیت کے اس حصے کا یہ بھی ایک مطلب ہے، لِكَيْ لَا تَحْزَنُوا، تاکہ تم غمگین نہ ہو جاؤ، بلکہ نبی علیہ السلام کی پہلے شہادت کی جھوٹی خبر ملی، اس کے بعد سلامتی کی خبر ملی۔ تو یہ سارے معاملات جو ہوئے، ان تمام معاملات میں بھی مسلمانوں کو ہی فائدہ ہوا، ٹھیک ہے، دوبارہ سے حوصلہ بلند ہو گیا۔ کسی کا ایک شعر بھی ہے کہ غم کا خوگر ہوا انسان تو مٹ جاتے ہیں غم، بہت زیادہ غم ہو جائے تو پھر اس کو غم غم لگتے ہی نہیں۔ واللہ خبیر بما تعملون، اور اللہ تعالیٰ جانتا ہے اس چیز کو جو تم کر رہے ہو، یعنی یہ معاملہ تو اللہ کے پاس پہلے سے ہی موجود ہے، اللہ تو پہلے سے ہی جانتا ہے کہ یہ معاملات ہونے والے ہیں۔ تو اللہ کے علم اور قدرت کے اور تقدیر کے مطابق یہ جو کچھ بھی ہوا ہے اسی وجہ سے ہوا ہے، لہٰذا تمہیں پریشان ہونے کی ضرورت نہیں، ہاں اپنی اصلاح ضرور کر لو جن باتوں پر نشاندہی کی جا رہی ہے۔ ثم انزل علیکم، پھر اس نے نازل کی تم پر، من بعد الغم، غم کے بعد، امنتن، اونگ، نعاسن، امن مطلب امن نازل کیا، نعاسن اونگ کی صورت میں، یعنی اونگ کی صورت میں تمہیں امن نازل کیا تمہارے اوپر۔ کیونکہ انسان جب بہت زیادہ غم کی حالت میں ہوتا ہے، اگر اس کا دل بہت زیادہ بوجھل ہو تو اگر وہ بالکل خطرناک کیفیت میں ہو تو اس وقت اس کو نیند نہیں آتی، لیکن جب تھوڑا دل بوجھل ہلکا ہونے لگے تو اس کو اونگ آنا شروع ہو جاتی ہے۔ تو یہی معاملہ ہے یہاں کا، یہاں تک کہ سیدنا ابو طلحہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ غزوہ احد میں مجھ پر اونگ چھا گئی، اور ایسی اونگ چھائی کہ میں تلوار اٹھا تھا پھر میرے ہاتھ سے چھوٹ جاتی، پھر پکڑتا پھر چھوٹ جاتی۔ یہ صحیح بخاری کے الفاظ ہیں۔ یغشا طائفۃ منکم، یہ اونگ ایک گروہ کو تم میں سے ایک گروہ پر چھا رہی تھی تاکہ تم سارے غم بھول جاؤ اور دوبارہ سے چست ہو جاؤ۔ یہ بھی اللہ تعالیٰ کا خصوصی انعام ہے اپنے اولیاء، اپنے بندوں پر، کہ مصیبت بہت زیادہ ہو جائے تو اللہ تعالیٰ اونگ کی صورت میں انہیں راحت اور آرام پہنچا دیتا ہے۔ وطائفۃ قد اہمتہم انفسہم، اور ایک منافقین کا گروہ، اس کی بات اب چل رہی ہے کہ ایک گروہ تو ایسا تھا جو منافقین کا تھا، ان کے تو نفسوں نے، ان کے دلوں نے یہ ارادہ کر لیا تھا، یظنون باللہ، وہ اللہ کے بارے میں گمان کر رہے تھے، غیر الحق، بغیر حق کے، یعنی اللہ کے بارے میں غلط غلط گمان وہ کر رہے تھے۔ ایک تو وہ سوچنے لگے کہ جب جنگ جو ہے وہ شکست میں بدل گئی ہے تو اس کا مطلب ہے یہ نبی نعوذ باللہ باطل ہیں، سچے نہیں ہیں۔ دوسری بات یہ ہے کہ دین کا مستقبل بھی صحیح نہیں ہے کیونکہ ان کو تو شکست ہو رہی ہے، کفار اور مشرکین کو غلبہ مل رہا ہے۔ ظن الجاہلیہ، یہ جاہلیت کے زمانے کا گمان ہے کہ ظاہری چند چیزوں کو دیکھ کر فیصلہ کر لینا، ظاہری طور پر جس کی طاقت ہو اسی کی طاقت پر بھروسہ کرتے ہوئے اس کا ساتھ دینا اور اس کی طرف مائل ہو جانا۔ لہٰذا اس کا مطلب یہ ہوا، ہمارے لیے نصیحت یہ ہے کہ ہمیں کسی غموں میں پریشانی نہیں بلکہ صبر کرنا چاہیے، یقیناً اس میں اللہ کی حکمت ہے۔ اور دوسری بات یہ سامنے آئی کہ اللہ کے بارے میں ہمیشہ اچھا گمان رکھنا چاہیے۔ یقولون هل لنا من الامر من شيء، وہ کہتے تھے کہ کیا ہماری بات بھی کوئی سنی جا سکتی ہے، یعنی ہمارا تو کوئی معاملہ ہی نہیں ہے، ہماری تو کوئی بات سنتا ہی نہیں ہے۔ قل ان الامر كله لله، کہہ دیجئے کہ تمام کا تمام معاملہ اللہ کے لیے ہے، یعنی غلبہ ہو، فتح ہو، نصرت ہو، تقدیر کے معاملات ہوں، یہ سب اللہ کے ہاتھ میں ہے۔ ہر طرح کا معاملہ، شرعی معاملہ وہ بھی اللہ کی طرف سے ہے، اور تقدیر کا معاملہ وہ بھی اللہ کی طرف سے ہے۔ یخفون فی انفسہم،
وہ اپنے نفسوں میں چھپاتے ہیں موت کے ڈر کو، نفاق کو، ماں جو کہ لا یبدون نہیں وہ ظاہر کرتے لگا آپ کے لیے، یقولون وہ کہتے ہیں لو کان لنا من الامر شیء، اگر ہمارے لیے کوئی بات کہنے کا موقع ہوتا، یعنی اگر ہماری بات مانی جاتی، ما قتلنا ہاہنا، تو یہاں ہمیں قتل نہ کیا جاتا. تو وہ یہ کہہ رہے تھے کہ ہم تو پہلے ہی کہہ رہے تھے کہ جی مدینے سے باہر نکل کر جنگ نہ لڑی جائے بلکہ مدینے میں ہی رہا جائے، اپنی حفاظت کی جائے. اصل مقصد ان کا جہاد کے لیے رائے دینا نہیں تھا بلکہ اپنی جانوں کو بچانا تھا کہ باہر جائیں گے پھر تو ہم مارے ہی جائیں گے. یعنی ان کو اللہ پر کوئی یقین ہی نہیں تھا کیونکہ وہ مسلمان ہی نہیں تھے، وہ تو منافق تھے. اس لیے تو انہیں نہ اللہ پر یقین تھا کہ اللہ مدد کرے گا، نہ نبی علیہ السلام پر یقین تھا کہ یہ سچے رسول ہیں تو یہ غالب ہی ہو کر رہیں گے، اور نہ اسلام کے مستقبل کے بارے میں ان کو کوئی یہ یقین تھا کہ اسلام بعد میں تو غالب ہی ہو کر رہے گا. تو یہ بہانے بنانے لگے. اس میں یہ تھا کہ نمبر ایک، انہوں نے تقدیر کا انکار کیا. انہوں نے کہا کہ ہم اگر نہیں وہاں جاتے، ہماری بات مانی جاتی اور مدینے سے باہر نہ نکلتے تو ہمیں قتل نہ کیا جاتا. دوسری بات، نبی علیہ السلام اور صحابہ کی رائے کو غلط ثابت کرنے کی کوشش کی کیونکہ صحابہ کی رائے تھی کہ باہر جا کے لڑا جائے. تیسری چیز یہ کہ انہوں نے اپنے آپ کو سمجھدار سمجھانے کی کوشش کی، لوگوں کو اپنے آپ کو سمجھدار سمجھ رہے ہیں کہ جی ہم جو کہہ رہے تھے کہ اگر مدینے میں رہیں گے تو لہٰذا ہماری بات صحیح تھی، سمجھداری کی بات تھی. قل لو کنتم فی بیوتکم، کہہ دیجئے اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اگر ہو تم اپنے گھروں میں بھی ہوتے، لبرز الذین، تو ظاہر ہو جاتے وہ لوگ، کتب علیہم القتل، جن پر قتل لکھ دیا گیا تھا، الی مضاجعہم، اپنے گرنے کی جگہ، اپنے قتل ہونے کی جگہ یہ لوگ آ جاتے خود بخود. مطلب یہ ہو رہا، بیان کیا جا رہا ہے کہ انسان کسی بھی جگہ پر ہو، جب اس کا اگر قتل لکھ دیا جائے یا موت لکھ دی جائے تو وہ اس طرف خود بخود پہنچ جاتا ہے، اور اگر اس کی موت گھر میں ہی ہے تو گھر میں ہی آ جائے گی، اور گھر میں ہی اگر قتل ہونا ہے تو گھر میں ہی قتل ہو جاتا ہے. اللہ تعالیٰ تمام مسلمانوں کو قتل غارت گری سے بچائے، قاتل ہونے سے بھی بچائے اور مقتول ہونے سے بھی بچائے آپس میں. ہاں، کفار کے خلاف جنگ میں کفار کو قتل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. جو کفار مسلمانوں کے خلاف جنگ کر رہے ہیں، اسلام کے خلاف جنگ کر رہے ہیں اور مسلمانوں پر ظلم ستم ڈھا رہے ہیں، یہاں بتائی جا رہی ہے بات کہ اسباب کتنے ہی ہوں، کتنے مضبوط اسباب ہوں، اگر موت آنی ہے تو آ کر رہے گی. اور اسباب اس وقت فائدہ دیتے ہیں جب تقدیر کی مخالفت میں نہ ہو. تقدیر اور اسباب کی ہم آہنگی ضروری ہے. انسان کتنے ہی اسباب اختیار کر لے، موت آنی ہے تو آنی ہے. وہ چاہے بختر بن گاڑی میں بیٹھا ہوا ہو، اسے گولی تو اثر نہیں کرے گی لیکن اس کی موت اس کے اندر آنی ہے تو آئے گی. اللہ کے فرشتے کو، ملک الموت کو تو کوئی نہیں روک سکتا. لہذا ہمیں یہ یقین رکھنا چاہیے کہ موت اللہ کے ہاتھ میں ہے اور زندگی اور موت کا معاملہ تقدیر کے ساتھ ہے. قل لو کنتم ولی ابتلی اللہ، اور اس کی ایک وجہ یہ بھی ہے تاکہ اللہ آزما لے، ابتلا آزمائش میں ڈالے، ماں جو کچھ آزما لے، جو فی صدورکم تمہارے دلوں میں ہے، ولیمحص، اور وہ پاک کر دے. اب اس کی فضیلت بتائی جا رہی ہے کہ جہاد کی طرف کیوں بھیجا. اللہ تعالیٰ چاہے تو اللہ تعالیٰ حکم کرے کن اور سارے کفار وہیں مر جائیں، مسلمانوں کو لڑائی کا موقع بھی نہ آئے، ضرورت ہی نہ ہے. لیکن اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ اللہ تعالیٰ آزمانا چاہتا ہے، دنیا کے سامنے واضح کرنا چاہتا ہے کہ تمہارے دلوں میں کیا ہے. یعنی ایمان والے واضح ہو جائیں گے کہ یہ پختہ ایمان والے ہیں. ولی امحیسا، اور وہ پاکیزہ کرنا چاہتا ہے، معافی قلوبکم، جو کچھ تمہارے دلوں میں ہے. واللہ علیم بذات الصدور، اور اللہ تعالیٰ ہی زیادہ جاننے والا ہے، بخوبی جاننے والا ہے دلوں کے حالوں کو. لہٰذا ہر کام میں اللہ کی حکمت ہے، جہاد میں بھی یہی حکمت ہے تاکہ مسلمانوں کی بہادری واضح ہو جائے، گناہ معاف ہو جائیں، دشمنوں پر روب تاری ہو جائے اور دشمنوں پر غلبہ حاصل ہو تو جگہ بھی مل جائے، مال غنیمت بھی مل جائے، اور اگر مسلمانوں کو شہادت ہو تو پھر بھی کامیابی ہے کہ جنت نصیب ہو جائے. ان الذین تولوا منکم، بے شک وہ لوگ جو تم میں سے پھر گئے تھے، یوم التقى الجمعانی، یوم اس دن التقا، مل گئے الجمعانی، دو گروہ مسلمان اور کافروں کے گروہ جنگ احد میں، تو جو لوگ پھر گئے تھے، انما استزلهم الشیطان، صرف اور صرف انہیں تو شیطان نے پھسلا دیا تھا، استزلہ پھسلا دیا تھا، ببعض ما کسبوا، ان بعض
کاموں کی وجہ سے جو انہوں نے کمائے تھے، یعنی انسان کی اپنے گناہ اور کوتاہیاں تھیں جس کی وجہ سے ان کے قدم پھسل گئے۔ قتال ایک عملی عبادت ہے، جہاد، جو جتنا زیادہ اعمال خیر میں جو شخص زیادہ صابر ہوگا اتنا ہی زیادہ وہ دشمن کے مقابلے میں بھی ثابت قدمی اختیار کرے گا اور وہ شجاعت کا مظاہرہ پیش کرے گا۔ اب یہاں پر بات یہ ہو رہی ہے کہ انسان کے اپنے ایمان کی کمزوری اور گناہ کی وجہ سے انسان جہاد سے دور ہو جاتا ہے اور انسان پھسل جاتا ہے، انسان کو نقصانات پہنچتے ہیں، اللہ سے بھی دور ہو جاتا ہے۔ لہذا وَلَقَدْ عَفَ اللَّهُ عَنْكُمْ، اللہ تعالیٰ نے تو تمہیں اس سے معاف کر دیا کہ تم نے مورچہ بھی چھوڑا، نبی علیہ السلام کی نافرمانی بھی ہو گئی، مال کی محبت بھی فوری طور پر دل میں آ گئی تھی۔ محبت کا مطلب یہی تھا کہ سب کو تقسیم ہو رہا ہے تو ہمیں بھی ہو جائے، کوئی ایسا نہیں تھا کہ وہ پہلے لینا چاہتے تھے یا بہت جلدی ان کو ملے تو دوسروں کو نہ ملے، وہ یہ نہیں چاہتے تھے، انہوں نے سوچا کہ بس اب تقسیم کا وقت آ گیا تو چلے جائیں۔ پھر بھی اللہ تعالیٰ نے ان کی شان اور فضیلت اتنی تھی کہ چھوٹی چھوٹی باتوں پر بھی اللہ تعالیٰ نے ان کی پکڑ فرمائی تاکہ آئندہ کے لیے ایسا مسئلہ نہ ہو، اللہ نے معاف بھی کر دیا۔ تو مطلب یہ ہے کہ انسان کو کوتاہیوں کی وجہ سے مصیبتیں آتی ہیں، اسے چاہیے کہ وہ استغفار کرتا رہے دن میں کم از کم 70 سے 100 مرتبہ۔ ان اللہ غفور حلیم، بے شک اللہ تعالیٰ بہت بخشنے والا ہے اور بہت زیادہ بردبار ہے۔ یا ایھا الذین آمنوا ایمان والو لا تکونوا، مت ہو جانا کالذین، ان لوگوں کی طرح، کفروا، جنہوں نے کفر کیا، کافر اور منافقین دونوں کی طرح۔ وقالوا، اور انہوں نے کہا، لاخوانہم، اپنے بھائیوں سے، اذا ضربوا فی الارض، جب وہ زمین میں سفر کریں، او کانوا غزہ، یا وہ جہاد کے لیے، غزوے کے لیے جائیں، غازی بننے کے لیے، لو کانوا عندنا، اگر وہ ہمارے پاس ہوتے، ما ماتوا، تو وہ نہیں انہیں موت آتی، وما قتلوا، اور نہ ہی انہیں قتل کیا جاتا۔ یعنی منافقین یہ کہتے ہیں اور کفار بھی یہ کہتے ہیں کہ یہ سفر میں گئے تھے تو اس لیے ان کو موت آئی ہے، جہاد میں گئے تھے تو اس لیے ان کو قتل ہوا ہے، اگر یہ ہمارے ساتھ رہتے، ہماری بات مانتے تو یہ قتل نہیں ہوتے اور نہ ہی سفر میں ان کو موت آتی۔ تو اللہ نے فرمایا کفار منافقین کا بزدلی والا عقیدہ ہے، جبکہ ایمان تو انسان کو بزدلی سے نکال کر بہادری کی طرف لے کر آتا ہے، اور موت اور زندگی تو اللہ کے ہاتھ میں، جیسا کہ اللہ نے آگے فرمایا ہے، لِيَجْعَلَ اللَّهُ ذَلِكَ، تاکہ کر دے اللہ ذَلِكَ، اس بات کو سبب بنا دے، حسرتن، حسرت کا، ندامت کا، فی قلوبہم، ان کے دلوں میں، ان کے دلوں میں حسرت ہی رہ جائے کہ اگر ہم نہیں جاتے تو ایسا نہیں ہوتا، واللہ یحیی و یمیت، اور اللہ ہی زندہ کرتا ہے اور وہی مارتا ہے، موت دیتا ہے، اللہ ہی کے ہاتھ میں ہے، تو پھر ڈرنا کس بات کا، واللہ بما تعملون بصیر، اور اللہ ہی تعالی جانتا ہے ان کاموں کو جو تم کر رہے ہو، بصیر، بخوبی دیکھنے والا ہے، بہت اچھے طریقے سے دیکھنے والا ہے۔ وَلَئِن قُتِلْتُمْ، اب یہاں پر ایک تجزیہ پیش کیا جا رہا ہے، وَلَئِن قُتِلْتُمْ، ٹھیک ہے یہ لوگ کہتے ہیں کہ جنگ میں جاؤ گے، جہاد میں جاؤ گے تو شہید کر دیا جائے گا، اگر تمہیں قتل کر دیا جائے، شہید کر دیا جائے، فی سبیل اللہ، اللہ کے راستے میں، شیطان کے راستے میں نہیں، گناہ کے راستے میں نہیں، اللہ کے راستے میں، نیکی کرتے ہوئے، جہاد کرتے ہوئے، او مت تم، یا سفر میں تمہیں موت آ جائے، لمغفرتن، تو یاد رکھو کہ مغفرت، لا یقیناً ضرور، مغفرت من اللہ، اللہ کی طرف سے، ورحمتن، اور رحمت، خیرن، بہت بہتر ہے، مما اسی سے یجمعون، جو وہ جمع کرتے ہیں۔ کفار تو مال و اسباب جمع کرنے میں لگے ہوئے ہیں جبکہ اللہ کی رحمت اور مغفرت ہی سب کچھ ہے، اللہ کی مغفرت آ جائے تو انسان کے گناہ معاف ہو جاتے ہیں، نیکیوں کے درجات بلند ہو جاتے ہیں، اور رحمت آ جائے تو رحمت اللہ کی ایک ایسی نعمت ہے جو انسان کو دنیا میں ملتی ہے اور آخرت سے جوڑ دیتی ہے، یعنی وہ ایسے کام کرتا ہے کہ جس کی وجہ سے اس کو دنیا میں بھی فائدہ اور آخرت میں بھی فائدہ ہوتا ہے۔ اور پھر جب اللہ کی رحمت اور مغفرت آتی ہے تو انسان کے لیے ہمیشہ کا فائدہ ہے، کفار جتنا بھی جمع کر لیں وہ تھوڑا ہی ہے اور چند دن کی زندگی کے لیے ہے، جبکہ تمہیں جو کچھ ملنے والا ہے وہ قیامت میں جنت میں ہمیشہ ملنے والا ہے، اور وہ جو چیز ملنے والی ہے وہ دنیا کی نعمتوں سے کہیں زیادہ بہتر ہے اور عمدہ ہے۔ وَلَئِن مُتْتُمْ، اور اگر تمہیں موت آ جائے، او قتلتم، یا تمہیں قتل کر دیا جائے، شہید کر دیا جائے، لَإِلَى اللَّهِ تُحْشَرُونَ، تو جمع تو اللہ ہی کی طرف ہونا ہے نا، اللہ ہی کے سامنے کھڑا ہونا ہے، جس اللہ کے لیے تم نے جہاد کیا، جس اللہ کے لیے سفر کیا، اسی کے سامنے پیش ہونا ہے، تو وہ اللہ کس طرح تمہاری اس نیکی کو
نظر انداز کر سکتا ہے وہ اللہ جس کے لیے تم لڑے ہو، تم نے قربانیاں دی ہیں، لَإِلَى اللَّهِ تُحْشَرُونَ، تو اسی اللہ ہی کی طرف تو تمہیں جمع کیا جائے گا، تم سب کو، ان کافروں کو بھی جمع کیا جائے گا جو اللہ کے دین کے خلاف لڑ رہے ہیں، اللہ کے دین پر عمل کرنے والوں کو مارنے کے لیے آئے ہوئے ہیں، لہٰذا ان کو بھی وہیں جمع کیا جائے گا۔ تو فیصلہ تو وہاں ہونا ہے، کفار اور مشرکین اور یہودی اور منافقین، یہ جو دنیا میں اپنے فیصلے کرتے ہیں، اپنے تجزیے پیش کرتے ہیں، ان کو چھوڑو، اصل فیصلہ تو اللہ قیامت میں کرے گا، اس وقت کہ جب کسی کی بادشاہت نہیں ہوگی سوائے اللہ کے۔ فبما رحمت من اللہ، اب یہاں پر ایک اور بات بتائی جا رہی ہے کہ رحمت اصل ہے کیا چیز۔ اللہ کی رحمت کی ہی وجہ سے لنتا، آپ نرم ہیں، لہم، ان لوگوں کے لیے، یعنی کفار کے لیے بھی آپ نرم ہیں۔ تو رحمت سے مراد ذرا سمجھ لیجئے، ایک رحمت سے مراد یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ انسان کے دل کو مضبوط کر دیتا ہے ایمان پر، نیکی پر، ہر بھلائی پر، اچھے اخلاق سے نواز دیتا ہے، یہ بھی رحمت سے مراد دوسری چیز۔ تیسری چیز نرمی اور شفقت عطا فرماتا ہے، یہ رحمت کی ہی بدولت ہے۔ اور نقطے کی بات یہ ہے کہ بہادری یہ نہیں کہ سامنے والے کو پچھاڑ دینا، بلکہ حدیث میں آتا ہے کہ بہادری تو یہ ہے کہ انسان اپنے آپ پر غصے کے وقت قابو پا لے۔ تو غصے پر کنٹرول کرنا، یعنی دل کی مضبوطی ہر لحاظ سے، یہ بہت ضروری ہے۔ جس کا دل مضبوط نہ ہو وہ کنٹرول نہیں کر پاتا، اور ایک مبلغ کی یہی صفات ہونی چاہیے، اور اللہ سے ہمیں یہ صفات مانگنی چاہیے۔ کون سی؟ رحمت من اللہ، اللہ کی رحمت۔ لنت لہم، آپ نرم تھے، نرمی مانگنی چاہیے۔ ولو کنت فظا، اور اگر آپ سخت دل ہوتے، آپ سخت گو ہوتے، غلیظ القلبی، سخت دل ہوتے، تو اس سے پناہ مانگنی چاہیے، اس چیز سے۔ لن فضو من حولی کا، تو یہ آپ سے بھاگ جاتے، آپ کے ارد گرد سے۔ حول کا مطلب ارد گرد، ہم کہتے ہیں ماحول، ماحول کا مطلب ہے جو ارد گرد ہمارے چل رہا ہے۔ فاعف عنہم، تو ان سے آپ درگزر کیجیے، واستغفر لہم، اور ان کے لیے مغفرت کی دعائیں مانگتے رہیں۔ وشاورہم فی الامر، اور ہر معاملے میں ان صحابہ سے مشورہ کرتے رہیں۔ یہاں پر نبی علیہ السلام کو اللہ نے صحابہ سے مشورہ کرنے کا حکم دیا، مطلب یہ ہے کہ صحابہ کی بھی اللہ کے نزدیک بڑی قدر ہے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ ایک تو اللہ کے نزدیک قدر ہے، دوسرا یہ اہل اجتہاد ہیں، یعنی یہ مشورہ دے سکتے ہیں، اہل رائے ہیں، رائے دے سکتے ہیں۔ تیسری چیز یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ان کا یہاں پہ تزکیہ بیان کیا ہے کہ یہ رائے دیں گے تو ان کا دل صاف ہے، یہ کوئی جان بوجھ کر غلط رائے نہیں دیں گے۔ ہاں وہ الگ بات ہے کہ رائے جو ہے اس میں ہو سکتا ہے کسی کی رائے زیادہ بہتر ہو، کسی کی کم بہتر ہو، لیکن ہر شخص جو رائے بہتر سمجھے گا، اسلام کے لیے، اسلام کے مفاد کی رائے دے گا، اپنی ذاتی مفاد کی رائے وہ نہیں دے گا، یا دنیاوی فائدے کو دیکھتے ہوئے رائے نہیں دے گا۔ یہ اللہ کی طرف سے صحابہ کے لیے ایک پاکیزگی کا اعلان ہے۔ وشاورہم فی الامر، تو یہاں پر بات یہ ہے کہ ہمیں بھی ہر معاملے میں مشورہ کرنا چاہیے۔ جب نبی علیہ السلام کو حکم ہے تو مشورہ ہمیں بھی کرنا ہے، اور جہاں بھی حکمران ہیں، علاقے کے بڑے ہیں، گھر کے بڑے ہیں، محلے کے بڑے ہیں، صوبے کے بڑے ہیں، جس جس کو جہاں جہاں بھی حکومت ملے، سلطنت ملے، بڑائی ملے، درجہ ملے، کوئی کرسی ملے، عہدہ ملے، تو اسے چاہیے کہ ان لوگوں سے مشورہ کرے جو اس کے اہل ہوں۔ مثال کے طور پر اگر معاملہ ہو سرحدوں کا تو وہ اپنی فوج سے اور اپنے سپاہیوں سے مشورہ کرے، اگر معاملہ ہو دینی علم کا، کسی مسئلے میں فیصلہ کرنے کا، تو وہ دینی علماء سے رجوع کرے، وہ کسی بھی سطح پہ ہو۔ اگر وہ خود جانتا ہے تو ٹھیک ہے، قرآن و حدیث کا علم اس کے پاس ہے، ورنہ وہ علماء سے رجوع کرے۔ اسی طرح اگر معاملہ کسی سائنسی معاملہ ہے کوئی، تو وہ سائنسدانوں سے، ڈاکٹروں سے رابطہ کرے، کوئی علاج کا معاملہ ہے تو مشورہ ہر اس شخص سے کرے جو اس فن کا ماہر ہو۔ ہر مشورہ نہ ہی علماء سے کیا جائے گا، اور ہر مشورہ نہ ہی فوج سے اور ڈاکٹر سے کیا جائے گا، ڈاکٹر سے ڈاکٹری کے بارے میں، انجینئر سے انجینئرنگ کے بارے میں۔ آپ کا کوئی ٹینک خراب ہوتا ہے، مشینری خراب ہوتی ہے، ایٹم بم میں خرابی آتی ہے، وہ آپ کا انجینئر بتائے گا، وہ ڈاکٹر صاحب آگے آپ کو نہیں بتائیں گے کہ جی اس میں یہ خرابی ہے، اس کو صحیح کر دیجئے، یا اس کو کس طرح بنا سکتے ہیں، کس طرح اس میں مزید اس کو آپ پروموٹ کر سکتے ہیں اور اس کو بہتر بنا سکتے ہیں۔ تو وہ چیز ہر ایک کے لیے خاص ہے، جو جس فن میں ماہر ہو اس کو وہ جمع کرے اور اس سے مشورے کرے، اور جتنے بڑے پیمانے پر ہو تو اتنے ہی بڑے لوگوں کو، بڑے ماہرین کو جمع کرے۔ فَإِذَا عَزَمْتَ فَتَوَكَّلْ عَلَى اللَّهِ، مشورہ سب سے لیجئے، لیکن جب آپ فیصلہ کر لیں، یعنی فیصلہ حاکم اور قائد کے ہاتھ میں ہے، سپہ سالار کے ہاتھ میں ہے، فیصلہ ہر ایک کے ہاتھ میں نہیں ہے۔ مشورہ سب سے لیا جا سکتا ہے، فیصلہ ایک شخص کرے گا۔ اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، جب آپ فیصلہ کر لیں، فتوکل علی اللہ، تو اللہ پر توکل کیجئے۔ توکل کا کیا مطلب ہے؟
توکل یہ ہے کہ جتنے بھی فائدے حاصل ہونے والے ہیں ان کے بارے میں یقین ہو کہ اللہ کی طرف سے ہوں گے، اور جو فائدے حاصل ہو گئے ہیں ان کی حفاظت بھی اللہ کی طرف سے ہوگی، اور نمبر تین جتنے بھی نقصانات سے بچاؤ ہے وہ اللہ ہی کی طرف سے ہے، اور جتنی بلائیں آنے والی تھیں ان سے بچنا بھی، ان کو ٹالنا بھی اللہ کی طرف سے، اور جو مصیبتیں آ چکی ہیں ان کو ختم کرنا بھی، یہ بھی اللہ ہی کی طرف سے ہے۔ توکل بڑا اعلیٰ مقام کی چیز ہے جس کی دو وجہ ہیں، دو سبب ہیں۔ نمبر ایک، توکل کرنے والوں سے اللہ تعالیٰ محبت فرماتا ہے، اور نمبر دو اللہ نے فرمایا کہ جو شخص توکل کرتا ہے اللہ اس کے لیے کافی ہے۔ یہاں فرمایا ان اللہ یحب المتوکلین، بے شک اللہ تعالیٰ توکل کرنے والوں سے محبت کرتا ہے۔ اِن یَنصُرکُمُ اللّٰہُ فَلَا غَالِبَ لَکُمْ، اگر اللہ تمہاری مدد کر دے تو تم پر کوئی غالب آنے والا نہیں ہے۔ لہٰذا یہ جو لوگ کہہ رہے تھے کہ جی دوبارہ سے اس دین کو چھوڑ کر پہلے والے دین پر چلے جاؤ، تو یہ کوئی مدد کا ذریعہ نہیں ہے، بلکہ مدد اللہ ہی کی طرف سے ہے۔ وَإِن يَخْذُلْكُمْ، اور اگر وہ تمہیں رسوا کر دے، فَمَن ذَا الَّذِي يَنصُرُكُم مِّن بَعْدِهِ، تو کون ہے ایسی ذات جو اللہ کے رسوا کرنے کے بعد تمہاری مدد کر سکے۔ تو لہٰذا رسوائی کا مطلب یہ ہے کہ اللہ تمہیں چھوڑ دے اور تمہارے ہی سپرد کر دے، تمہیں تمہارے حوالے کر دے کہ جو چاہے کرو، اللہ کی کوئی مدد نہیں آئے گی۔ اور وہ اسی صورت میں جب انسان اللہ سے مدد نہیں مانگے گا، غیر اللہ سے مدد مانگے گا۔ لہٰذا غیر اللہ سے مدد مانگنا رسوائی ہے، اور اللہ سے مدد مانگنا کامیابی اور عزت کا باعث ہے۔ وَعَلَى اللَّهِ فَلْيَتَوَكَّلِ الْمُؤْمِنُونَ، اور اللہ ہی پر چاہیے کہ مومن بھروسہ کریں۔ زندگی کے مسائل حل کرنے میں اللہ کی صفات پر غور کیجئے، اللہ کے ناموں پر غور کیجئے، اور جو نام اور جو صفات اللہ کی جس موقع کی مناسبت سے ہوں تو اس موقع کی مناسبت سے ان صفات میں غور بھی کیجئے، ان کے وسیلے سے دعائیں بھی مانگیے۔ ہمیں جو قرآن اور حدیث میں دعائیں سکھائی گئی ہیں، آپ دیکھیں گے آخر میں ان کے دعاؤں کے آخر میں ہوتا ہے انک انت الوہاب، تو عطا کرنے والا ہے۔ تو مطلب وہ ہم اس صفت کا وسیلہ مانگ رہے ہوتے ہیں کہ یا اللہ تو بہت عطا کرنے والا ہے، تیری یہ صفت ہے وہاب کی، یا اللہ اس صفت کے وسیلے سے ہمیں عطا فرما۔ تو دعائیں اللہ سے جو مانگی جاتی ہیں اللہ کے نام اور صفات کا وسیلہ، یہ بہت بڑا وسیلہ ہے دعا قبول ہونے کا۔ یا حی یا قیوم برحمتک استغیث، تیری رحمت سے، تیری رحمت کے وسیلے سے میں مدد مانگتا ہوں، برحمتک، تیری رحمت کے وسیلے سے۔ تو اسی طرح دیکھیں گے دعاؤں میں اللہ کی عموماً صفات، اللہ کے نام، اللہ کی صفات یہ آخر میں ذکر ہو رہے ہوتے ہیں، اس کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ وہ اس کی مناسبت سے ہوتے ہیں۔ لہٰذا ہمیں اللہ سے دعائیں مانگنی چاہیے اور اللہ ہی پر بھروسہ کرنا چاہیے۔ وما کان للنبی، اور نہیں ہے کسی نبی کے لیے یہ لائق ان یغل، کہ وہ خیانت کرے۔ تم نے مورچہ چھوڑ دیا تو کیا نعوذ باللہ، نبی علیہ السلام جب مال غنیمت تقسیم کر رہے تھے تو اگر یہ صحابہ مورچہ چھوڑ کر نہیں جاتے تو کیا ان کو مال غنیمت نہیں ملتا؟ یہی بات ہو رہی ہے، کسی نبی کے لیے یہ جائز ہی نہیں ہے کہ وہ خیانت کرے۔ وَمَن يَغْلُلْ، اور جو شخص خیانت کرے گا، یَأْتِ بِمَا، آئے گا وہ اس چیز کے ساتھ، جس غلہ جو اس نے خیانت کی، یوم القیامہ، قیامت کے دن۔ صحیح بخاری میں آتا ہے کہ جو بھی خیانت کرے گا تو وہ مال سانپ بن کر آئے گا اور اس کے گلے میں لٹک جائے گا، اور اس کو اس سے عذاب ہوگا، اور وہ کہے گا میں تیرا وہ مال ہوں جو تو نے خیانت کی تھی۔ ثم توفى كل نفس ما كسبت، پھر بدلہ دیا جائے گا ہر نفس کو جو اس نے کمایا۔ وهم لا يظلمون، اور ان پر کوئی ظلم نہیں کیا جائے گا۔ اگر نبی ہی خیانت کر لے تو یہ نبوت کس بات کی؟ نبی تو ہوتے ہی امانت دار ہیں، اور نبی علیہ السلام کے بارے میں تو کفار اور مشرکین کہتے تھے کہ آپ صادق الامین ہیں، صادق بھی ہیں، امین بھی ہیں، اور سب مانتے تھے۔ تو نہ کسی نبی کے لیے لائق ہے، اور نہ ہی ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے کبھی ایسا ہوا، بلکہ سب یہ گواہی دیتے تھے کہ نبی علیہ السلام تو سچے بھی ہیں، صادق بھی ہیں، امین بھی ہیں، امانتیں رکھواتے تھے نبوت سے پہلے۔ اختلاف تو نبوت کے بعد ہوا۔ افمن اتبع رضوان اللہ، تو کیا جو شخص اللہ کی رضا کی پیروی کرے، کمن، اس شخص کی طرح ہو سکتا ہے، با آ جو لوٹ گیا، بسخط من اللہ، اللہ کے غصے سے، ومأواہ جہنم، اور اس کا ٹھکانہ جہنم۔ ارے جو اللہ کی رضا کی خاطر اپنی زندگی گزارتا ہے، جہاد میں بھی آتا ہے، نیکیاں بھی کرتا ہے، ہاں اگر اسے شکست ہو بھی جائے تو کیا وہ اس شخص کی طرح ہے جو کفار اور مشرکین، اگرچہ غلبہ انہیں ملا لیکن وہ لوٹے ہیں اللہ کے غضب اور غصے کے ساتھ، وہ اللہ کی رضا ان کو نہیں ملی ہے۔ مسلمانوں کو شکست ہونے کے باوجود بھی اللہ کی رضا ان کے ساتھ ہے،
کیونکہ وقتی طور پر ان سے تھوڑی سی غلطی ہوئی، اللہ کی رضا تو ان کے ساتھ ہے، جبکہ وہ لوگ جو مشرکین ہیں وہ تو اللہ کا غصہ ساتھ لے کے گئے ہیں، کیونکہ مسلمانوں کو نقصان پہنچا کے گئے ہیں، دین اسلام کو نقصان پہنچانے کی کوشش کر کے گئے ہیں، اور ان کا ٹھکانہ تو ہمیشہ جہنم ہے، تمہیں تو وقتی طور پہ کچھ پریشانی آئی، وہ بئس المصیر، اور وہ برا ٹھکانہ۔ ہم درجات عند اللہ، ان مسلمانوں کے درجات ہیں اللہ کے پاس، جتنی نیکیاں زیادہ ہیں، جتنا اخلاص زیادہ ہے، جتنی اتباع نبی علیہ السلام کی زیادہ ہے، اتنے ہی درجات بلند ہیں۔ واللہ البصیر بما یعملون، اللہ تعالیٰ بخوبی دیکھ رہا ہے، اچھے طریقے سے ہر چیز کو دیکھ رہا ہے، اس چیز کو جو وہ عمل کر رہے ہیں۔ لقد من اللہ، اللہ تعالیٰ نے یہاں پر ایک احسان جتلایا ہے، اللہ نے بہت سی نعمتیں قرآن مجید میں بیان کی ہیں، لیکن یہ مقامات ایسے ہیں، چند مقامات ان میں سے یہ ایک مقام ہے، جہاں نعمت کو گنوانے سے پہلے اللہ نے یہ فرمایا کہ اللہ نے احسان کیا ہے۔ اللہ نے ہر نعمت بتانے سے پہلے یہ نہیں فرمایا کہ احسان کیا، بلکہ یہ خاص نعمت ہے کہ اللہ نے احسان کیا مومنوں پر، اس بعث فیہم، جب اس نے بھیجا انہی میں رسول، ایک رسول کو، من انفسہم، ان کے اندر، ان کے جانوں میں سے، یعنی بشر میں سے، انسانوں میں سے ہی رسول بھیجا۔ یتلو علیہم، وہ تلاوت کرتے ہیں ان پر، وہ رسول تلاوت کرتے آیات ہی، اس کی آیات، اللہ کی آیات کو، ویزکیہم، ان کا تزکیہ کرتے، ویعلمہم، انہیں سکھاتے، الکتاب، کتاب، والحکمت، اور حکمت۔ مفسرین فرماتے ہیں کتاب سے مراد قرآن مجید ہے، اور حکمت سے مراد جو ہے نبی علیہ السلام کی احادیث ہیں۔ تو اللہ نے یہاں فرمایا کہ رسول کی یہ بہت بڑی فضیلت اللہ نے بیان کی، احسان کہ وہ انسانوں میں سے ایک رسول بھیجا، تاکہ انسانوں میں سے رسول ہوں گے تو وہ ان کی بات سمجھ سکیں گے آپس میں، کسی اور کو رسول بنا کر بھیج دیا تو بات کون سمجھے گا۔ ابھی چائنا سے آپ کے پاس کوئی آ کے بات کرنا شروع ہو جائے چینی زبان میں، جاپانی زبان میں، آپ بولیں گے کیا ہو گیا بھائی، وہ کہیں گے مجھے انہوں نے بھیجا آپ سے بات کرنے کے لیے، آپ کہیں گے نہیں مجھ سے انگلش میں بات کریں کیونکہ انگلش کامن زبان ہے، یا پھر عربی میں بات کریں عربی کامن ہے، یا پھر اردو میں بات کریں یا ہماری زبان ہے، میں چائنیز نہیں جانتا۔ تو یہاں تو پوری رسالت کا مسئلہ ہے۔ ہاں ٹھیک ہے، اللہ تعالیٰ فرشتے کو بھی بھیج دیتا اور انہی کی زبان میں بھیج دیتا، لیکن اختلاف کیا ہوتے، نبی نے عمل کر کے دکھایا، تو لوگوں پر احسان یہ ہے کہ ایک تو ان کی زبان میں بات کی، دوسرا یہ ہے کہ عمل کر کے دکھایا، اور نبی علیہ السلام کی پوری زندگی سچائی کے ساتھ سب کے سامنے ہے، سب جانتے ہیں، سب نبی علیہ السلام سے مانوس ہیں۔ فرشتہ ایک نئی شکل آ جاتی، مانوس کوئی نہیں ہوتا، کہتے یہ کون آیا ہے، اور اگر فرشتہ اللہ بھیج دیتا تو اللہ نے فرمایا کہ وہ بھی تو اللہ انسان بنا کر ہی بھیجتا، فرشتہ اپنی اصلی شکل میں تو کوئی دیکھ ہی نہیں پاتا، فرشتہ اوپر سے آرڈر دیتا، کوئی آواز لگاتا تو یہ کہتے کون جنات بات کر رہے ہیں، کہاں سے آواز آئی، پہاڑ سے آئی ہے، کہاں سے آئی ہے۔ اور اگر اللہ فرشتے کو انسان بنا کر بھیج دیتا تو جس طرح وہ لوگ کہتے تھے کہ ہم پر ایک فرشتے کو کیوں نہیں وہ بنایا گیا نبی، تو اللہ نے فرمایا کہ اگر فرشتے کو بھی ہم بھیجتے تو اس کو بھی انسانی شکل میں بھیجتے، اور جب فرشتہ بھی انسانی شکل میں آتا تو پھر یہ کہتے ہمیں کیا پتا کہ یہ فرشتہ ہے یا انسان ہے، یہ جبرائیل، یہ شخص کہتا ہے کہ جی میں تو جبرائیل ہوں، اللہ کی طرف سے آیا ہوں، جھوٹ بول رہا ہے، یہ تو انسان ہے، جبرائیل تو فرشتے ہیں، فرشتہ تو نورانی مخلوق ہے، وہ کیسے انسان بن سکتی ہے؟ تو اعتراضات ختم نہیں ہوتے۔ وہ کہتے تھے کہ انسان نہیں ہونا، فرشتہ ہونا چاہیے، ایک اونچی ذات ہو جس کی بات کو ہم مان سکیں، اور آج ہم کہتے ہیں کہ انسان نہیں ہے، فرشتے ہیں یا نوری مخلوق ہے۔ یہاں میں تھوڑی سی ایک بات بتا دوں، چھوٹی سی بات، بہت طویل ہے، حالانکہ اللہ نے جس نور سے فرشتوں کو پیدا کیا، اس نور کو پہلے پیدا کیا، پھر فرشتوں کو پیدا کیا، تو لہٰذا فرشتے بھی مخلوق ہیں، وہ نور بھی مخلوق ہیں جس سے فرشتوں کو پیدا کیا۔ اللہ نے انسان کو مٹی سے پیدا کیا، تو جس مٹی سے انسان کو پیدا کیا، پہلے مٹی کو پیدا کیا، وہ بھی مخلوق ہے، مٹی بھی مخلوق ہے، اس مٹی سے انسان کو بنایا، انسان بھی مخلوق ہے۔ اللہ نے پہلے آگ کو پیدا کیا، وہ بھی اللہ کی مخلوق ہے، آگ سے جنات کو بنایا، یہ بھی اللہ کی مخلوق ہے۔ اب یہ نور ہو، نور سے بنی ہوئی مخلوق فرشتے، مٹی سے بنی ہوئی مخلوق انسان، اور آگ سے بنی ہوئی مخلوق فرشتے، آگ سے بنی مخلوق جنات، تو یہ سب کے سب مخلوقات ہیں، اور جس چیز سے بنے وہی مخلوق ہیں۔ اور ہم نے ایک الگ سے ایک بات کہی تھی کہ نبی علیہ السلام اللہ کے نور میں سے ایک نور ہے، ابھی کون سا نور ہے بھائی؟ بھائی جس نور سے فرشتے بنے وہ بھی مخلوق ہے، تو یہ کون سا نور ہے کہ جس کے بارے میں آپ کہہ رہے ہیں؟ اور نعوذ باللہ اگر اللہ اور رسول صلی اللہ علیہ وسلم ایک ہی ذات ہے تو میری وحی کیوں آ رہی ہے؟ میں اپنے آپ سے ہی بولتا رہوں کہ اے شعیب ذرا یہ بات سننا، ذرا یہ بات ماننا، ذرا ایسے کر لینا، اپنے آپ کو بولتا رہوں، اور نعوذ باللہ اگر اللہ اور رسول ایک ہی، تو اتنی تکلیفیں آئی ہیں، سب پریشانیاں ہوئی ہیں، یہ کیسے ہوا کہ اللہ کو پریشانی آ سکتی ہے، کہ اللہ کو تکلیف آ سکتی ہے، زخم آ سکتے ہیں؟ غزوہ احد میں تو ایسے ایسے زخم لگے، ایک حدیث میں آتا ہے سیدنا علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ جنگ احد کے موقع پر جب زخم لگے نبی علیہ السلام کو تو خون بہ رہا تھا، وہ اپنی ڈھال میں پانی لے کر آ رہے تھے،
اور غالباً سیدہ عائشہ رضی اللہ تعالیٰ نبی علیہ السلام کے منہ کو دھو رہی صاف کرتی گئی صاف کرتی گئی، پھر اس کو باقاعدہ کسی چیز کو جلا کر نبی علیہ السلام کے زخم کو بھرا گیا، چٹائی تھی یا کوئی چیز تھی، یعنی غزوہ احد میں جو زخم لگے اس کو بعد میں اس طرح معاملہ ہوا. تو اتنی اتنی تکلیفیں آئیں، صحابہ شہید ہو گئے، اور کیا نعوذ باللہ اللہ اور رسول ایک ہیں تو پھر نبی علیہ السلام معراج پر کیوں گئے تھے اللہ سے ملاقات کرنے کے لیے؟ نبی علیہ السلام زمین پر ہیں، اللہ آسمان پر ہے، عرش پر ہے. نبی علیہ السلام مکہ سے مدینہ ہجرت کیوں کر رہے ہیں؟ مکہ کو کیوں چھوڑ رہے ہیں؟ نبی علیہ السلام بھی اللہ کی مخلوق ہیں، ہاں تمام لوگوں سے افضل ہیں اس میں کوئی شک نہیں، فرشتوں سے بھی افضل ہیں. انسان کا رتبہ فرشتوں سے افضل اور انبیاء کا رتبہ انسانوں سے افضل، عام انسانوں سے. آیات تلاوت کرتے ہیں، اس سے ہمیں نصیحت یہ ہے کہ ہمیں بھی قرآن کی آیات کی تلاوت کرنی چاہیے روزانہ، ایک حصہ مقرر کر لیں، کم از کم اتنا ضرور پڑھیں. اور تزکیہ کرتے ہیں یعنی گناہوں سے پاک کرتے ہیں، اچھی باتیں بتاتے ہیں، شرک سے انسان دور ہو جاتا ہے اس توحید کی تعلیمات میں، قرآن و حدیث کی روشنی میں، اور پھر کتاب کی تعلیم اور حکمت کی تعلیم دیتے ہیں. اگرچہ جب انسان تعلیم دیتا ہے تو آیات کی تلاوت اس میں آ جاتی ہے، پہلے انسان تلاوت کرے گا جبھی اس کی تعلیم دے گا بتائے گا، لیکن تلاوت الگ سے ذکر کی مطلب یہ ہے کہ قرآن کی صرف تلاوت کرنا بھی فضیلت کا باعث ہے. ایک حرف پڑھنے سے 10 نیکیاں ملتی ہیں، چاہے اس کو سمجھ رہے ہوں یا نہ سمجھ رہے ہوں، اس کی تعلیم دی جا رہی ہو یا نہ دی جا رہی ہو، صرف تلاوت کرنا ہی یہ فضیلت کا باعث ہے. تو تعلیم دینا کتنی فضیلت کا باعث ہوگا. وہ ان کاموں میں قبل لفی دلال مبین، اگرچہ وہ اس سے پہلے کھلی گمراہی میں تھے. ہم 2 سے 3 منٹ کا وقفہ دیتے ہیں، اس کے بعد انشاءاللہ ہم یہ آگے شروع کرتے ہیں. پانی پینا ہو کسی کو تو جا سکتے ہیں، 3 منٹ کا وقفہ انشاءاللہ. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أولما أصابتكم مصيبة، کیا تو جب اصابت پہنچی تم تمہیں مصیبت، ان کوئی مصیبت، یعنی جنگ احد میں 70 صحابہ شہید ہو گئے. قد اصبتم مثلیہا،
تو تم نے بھی تو اس سے دگنا مصیبت پہنچائی تھی کفار کو اس سے پہلے بدر کے موقع پر، تو اس موقع پر تو تم نے 70 کافروں کو مارا تھا اور 70 کو قیدی بنا لیا تھا۔ تو بدر پہلے ہوئی ہے 2 ہجری میں، اور غزوہ احد 3 ہجری شوال میں ہوئی ہے۔ قل تم انا حاضر، تم نے کہا یہ کس طرح ہو گیا؟ قل ہوا من عندی انفسکم، کہہ دیجئے اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، ہوا یہ شکست تمہارے اپنے نفسوں کی طرف سے ہے۔ مسلمانوں کو دوبارہ سے غلطی کا احساس دلایا جا رہا ہے کہ انسان کے گناہ اور نافرمانیاں اتنی خطرناک چیز ہے کہ اسی کی وجہ سے ناکامی آتی ہے، اسی کی وجہ سے نیکیوں کی توفیق چھن جاتی ہے، اور اسی کی وجہ سے نقصان اٹھانے پڑتے ہیں۔ لہذا ہمیں استغفار کرتے رہنا چاہیے اور گناہوں سے بچنے کی مکمل کوشش کرتے رہنا چاہیے۔ ان اللہ علی کل شیء قدیر، بے شک اللہ تعالیٰ ہر چیز پر قادر ہے۔ اللہ قادر ہے، جب چاہے تمہیں غلبہ دے، جب چاہے انہیں غلبہ دے، لیکن تمہیں اگر کوئی تکلیف پہنچے گی تو وہ بھی تمہاری وجہ سے ہی ہوگی۔ وما اصحابکم یوم التقى الجمعان، اور جو کچھ پہنچا تمہیں اس دن جب دو گروہ التقا ملے، ملاقات کی آمنے سامنے ہوئے، الجمعان دو گروہ، فبإذن اللہ، تو یہ حقیقت میں اللہ کے حکم سے ہی ہوا ہے، یعنی اللہ کی تقدیر ہے، یہ تو اللہ نے لکھا ہوا ہے، یہ تو ہونا ہی تھا۔ ولیعلم المؤمنین، اور تاکہ وہ مومنوں کو جان لے۔ حکمت یہ ہے کہ منافق الگ ہو جائیں اور مومن الگ ہو جائیں، کن کا ایمان مضبوط ہے اور کون سے لوگ جھوٹا دعویٰ کر رہے ہیں۔ ولیعلم الذین نافقوا، اور تاکہ وہ جان لے جنہوں نے نفاق سے کام لیا، منافق تھے، ان کو بھی الگ کر دے۔ اللہ تو جانتا ہے، اس کا مطلب یہ کہ اللہ دنیا کے سامنے ظاہر کر دے۔ وقیل لهم، اور ان منافقوں سے جب کہا گیا تعالوا، آ جاؤ، قاتلوا، قتال کرو تم، فی سبیل اللہ، اللہ کے راستے میں، او ادفعوا، یا کافروں کو ہٹاؤ، یعنی کافروں کے مقابلے میں آ جاؤ، ان کو دور کرو، قالوا، تو انہوں نے کہا، لو نعلم قتالا، اگر ہم قتال جانتے ہوتے، لاتبعناکم، تو ہم تمہاری پیروی کرتے۔ پہلی بات تو یہ ہے کہ ہم تو لڑائی کے طریقوں سے واقف ہی نہیں، ہم نے تو بھی ٹریننگ ہی نہیں لی۔ دوسری بات یہ ہے کہ اگر ہمیں پہلے سے پتا ہوتا تو ہم کچھ تیاری کرتے، یہ تو تباہی تباہی ہے۔ اگر ہم جہاد میں اس قتال میں جائیں گے تو کیا ملے گا؟ نقصان ہی نقصان ہوگا۔ ہم للکفری، وہ لوگ اس دن کفر کے، یوم اذن، اس دن اقربو، زیادہ قریب تھے، منہم للایمان، ایمان کی بنسبت، یعنی وہ مومنوں کی بنسبت یہ منافقین کافروں کے زیادہ قریب تھے، اگر یہ مسلمانوں کے ساتھ آئے تو صحیح تھے، لیکن عبداللہ بن ابی 300 افراد کے ساتھ واپس مقام شوت سے واپس مدینہ چلا گیا، جبکہ صحابی عبداللہ بن حرام رضی اللہ تعالیٰ عنہ، جو کہ انصاری صحابی تھے، ان لوگوں کو سمجھا رہے تھے کہ تم لوگ غلط کر رہے ہو، واپس پلٹنے کی جو بات کر رہے ہو۔ تو بات یہ تھی کہ وہ اصل میں ان کے دلوں میں تو تھا ہی کفر۔ یقولون بافواہم، ان کے وہ اپنے منہ سے جو کہہ رہے تھے، ما، وہ چیز کہہ رہے تھے، جو لیس فی قلوبہم، جو ان کے دلوں میں نہیں تھا۔ زبان سے تو کہہ رہے تھے ہمیں لڑنا نہیں آتا، ہمیں پہلے پتہ نہیں چلا، اچانک جنگ شروع ہو گئی، جنگ کا حکم آ گیا۔ اصل بات یہ نہیں ہے، فرمایا کہ ان کے دلوں میں یہ بات ہے کہ جب ہم یہاں سے چلے جائیں گے تو مسلمانوں کی تعداد تو ویسے ہی کمزور ہے، اور یہ 300 لوگ اور جب چلے جائیں گے، یہ جتنے زیادہ چلے جائیں گے واپسی، تو مسلمان کمزور ہو جائیں گے اور کفار مزید ان کو فائدہ ہوگا، کیونکہ ان کی طاقت مزید بڑھ جائے گی۔ واللہ اعلم بما یکتمون، اور اللہ تعالیٰ بہت زیادہ جانتا ہے اس چیز کو جو وہ چھپاتے ہیں۔ تو انسان کے لیے نصیحت یہ ہے کہ انسان یہ مت سمجھے کہ دنیا دیکھ رہی ہے یا نہیں دیکھ رہی، اسے یہ سوچنا چاہیے کہ اللہ دیکھ رہا ہے ہر معاملے میں۔ الذین قالوا لاخوانہم، وہ لوگ جنہوں نے اپنے بھائیوں سے کہا، ان منافقین نے، وقعدوا، اور وہ بیٹھے رہے گھروں میں، لو اطاعونا، اگر یہ لوگ ہماری پیروی کر لیتے، ہماری بات مان لیتے کہ مدینہ سے باہر نہ نکلو، ما قتلوا، تو انہیں قتل نہ کیا جاتا، شہید نہ کیا جاتا۔ قل، کہہ دیجئے اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، فدرعو، تو تم دور کرو، ہٹاؤ، عن انفسکم، اپنے نفسوں سے، الموتا، موت کو، ان کنتم صادقین، اگر تم سچے ہو۔ اگر تم سچے ہو تو کیا تم ہمیشہ قیامت تک زندہ ہی رہو گے؟ موت نہیں آئے گی، ضرور آئے گی۔
ولا تحسبن الذين قتلوا، اور نہ آپ گمان کریں ان لوگوں کے بارے میں جنہیں شہید کر دیا گیا فی سبیل اللہ، اللہ کے راستے میں، اموات، کہ وہ فوت ہو چکے ہیں، مردہ ہیں، بل احیاء، بلکہ وہ زندہ ہیں، عند ربہم، اپنے رب کے پاس، یرزقون، انہیں رزق دیا جاتا. یہاں پر شہدا کی بہت بڑی فضیلت بیان ہوئی ہے. ایک تو یہ ہے کہ انہیں تسلی دی جا رہی ہے کہ جو لوگ شہید ہو گئے تو وہ کوئی معمولی لوگ نہیں ہیں، بلکہ ان کے لیے بڑے مقامات ہیں، بڑے درجات ہیں. دوسری بات یہ ہے کہ اس سے کافروں کے لیے بھی ایک اللہ کی طرف سے دھمکی ہے کہ مسلمان تو جو شہید ہوئے وہ مردہ بھی نہیں ہیں، بلکہ وہ اللہ کے پاس زندہ ہیں، اور انہیں اللہ نے اکرام سے نوازا ہے. جب تم مر جاتے ہو تو تمہارے لیے تو سیدھی جہنم ہوتی ہے، بلکہ یعنی اور زیادہ عذاب تمہیں ملتا ہے. اور دنیا کی لذتوں سے اگر وہ چلے گئے ہیں تو آخرت کی لذتیں، آخرت کی جو نعمتیں ہیں ان سے وہ استفادہ کر رہے ہیں. نبی علیہ السلام کی ایک حدیث ہے جو غالباً صحیح مسلم میں ہے کہ شہداء کی روحیں سبز پرندوں میں داخل کی جاتی ہیں اور وہ جنت میں جہاں چاہتی ہیں کھاتی پھرتی ہیں. یہ ایک حدیث ہے اور ایک لمبی حدیث ہے. تو کئی فضیلتیں ہیں. ایک فضیلت یہ بھی ہے کہ 70 افراد کی وہ اپنے قریبی رشتہ داروں میں سے سفارش کرائے گا. جو شخص صحیح اخلاص کے لیے، اخلاص کے ساتھ اللہ کے دین کی سربلندی کے لیے، توحید و سنت کے لیے لڑتا ہے اور شہید ہو جاتا ہے، تو بڑی فضیلتیں ہیں. بل احیاء، وہ زندہ ہیں، نمبر ایک. نمبر دو، عند ربہم، اپنے رب کے پاس ہیں، یعنی کوئی معمولی رتبہ نہیں، رتبہ بڑا بلند ہے. یرزقون، انہیں رزق دیا جاتا ہے، یہ جسمانی نعمتیں ہیں، یعنی انہیں رزق دیا جا رہا ہے. جیسا کہ میں نے ابھی حدیث بیان کی کہ شہدا کی روحیں پرندوں میں کھاتی پھرتی ہیں جنت. نمبر چار، فرحینا، یہ ہے ان کی دلی اور روحانی خوشی، کہ وہ خوشیاں خوشحال رہتے ہیں وہاں پر. کیونکہ انسان کو کتنی نعمتیں مل جائیں اور وہ ڈر کی صورت میں زندگی گزارے تو کیا زندگی، ادھر سے ڈر ہو، ادھر حملہ ہو جائے گا، ادھر سے کچھ ہو جائے گا، گھر سے باہر نہیں نکلتا، رشتہ داروں سے نہیں ملتا، دوست احباب سے نہیں ملتا، دنیا کے جو معاملات سے نہیں دیکھ پاتا، یہاں تک کہ وہ مکہ مدینہ حج کے لیے بھی نہیں جاتا کہ راستے میں کچھ نہ ہو جائے. ایک بات کر رہا ہوں، وہ اپنے گھر سے نہیں نکلتا، گارڈ بٹھائے ہوئے، وہ سمجھتا ہے کہ بس یہی، میں اگر نکلا تو میرے ساتھ کچھ ہو جائے گا. اور اس کو بعض اوقات اپنے گارڈ پر بھی بھروسہ نہیں ہوتا. لیکن یہاں پر کیا ہے کہ جسمانی نعمتیں بھی مل رہی ہیں فرحینا، اور روحانی دلی نعمتیں بھی مل رہی ہیں، یعنی کہ فرحینا، وہ خوش رہتے ہیں، خوشحال رہتے ہیں، بما، اس چیز کے ساتھ، آتاہم اللہ، جو اللہ نے انہیں دیا ہے، من فضلی، اپنے فضل سے. اور میں نے بتا دیا کیا کیا چیزیں اللہ نے فضل سے دی ہیں. وہ یستبشرون، اور یہ مجاہدین، یہ شہداء خوشیاں مناتے ہیں، بالذین، ان لوگوں کے بارے میں، لم یلحقوا بہم، جو ابھی ان سے ملے نہیں ہیں، من خلفہم، ان کے بعد، جو لوگ ان کے بعد آنے والے ہیں، تو وہ کہتے ہیں کہ انہیں بھی یہی کچھ ملے گا. اور ایک روایت میں یہ بھی آتا ہے، مفسرین لکھتے ہیں کہ وہ کہتے ہیں، یا اللہ، ہم چاہتے ہیں کہ جس حالت میں، جس خوشحالی میں ہم ہیں، تو ان لوگوں کو بتا دے جو ابھی تک ہمارے پاس شہید ہو کر آئے نہیں ہیں، کہ اس میں کتنا فائدہ ہے. تو اللہ خوف علیہم، تو وہ یہ کہتے ہیں کہ ان پر بھی کوئی خوف نہیں ہوگا، ولا هم يحزنون، اور وہ مکمل طور پر غم سے بھی نجات حاصل کر سکیں گے، یعنی انہیں بھی خوشیاں نصیب ہوں گی. اللہ یستبشرون بنعمت من اللہ، وہ خوشیاں مناتے ہیں اللہ کی نعمت کی، وفضل، اور فضل کی. وان اللہ، اور اس بات کی خوشی مناتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ، لا یضیع، نہیں ضائع کرتا، اجر المؤمنین، مومنوں کے اجر کو. ان آیات میں یہی اللہ تعالیٰ نے شہداء کی فضیلتیں بیان کی ہیں. الذین استجابوا للہ، جن لوگوں نے، اب یہ کون لوگ ہیں جنہوں نے اللہ کی بات مانی ورسول اور رسول کی بات مانی. یہاں سے ان لوگوں کا تذکرہ شروع ہو رہا ہے کہ جب جنگ احد میں شکست ہوئی تو دوبارہ سے نبی علیہ الصلاۃ والسلام نے یہ حکم دیا کہ اب دوبارہ سے لڑائی کے لیے تیار ہو جاؤ، حالانکہ شکست سے دو چار ہو چکے تھے. اور ادھر مشرکوں کو خیال آیا کہ ہم دوبارہ حملہ کر کے نیست و نابود ہی کر دیں نعوذ باللہ مسلمانوں کو. ابو سفیان کی قیادت میں یہ معاملہ ہو رہا تھا. تو لہٰذا مدینہ پہنچ کر جب دوبارہ جنگ کی تیاری شروع کی تو اللہ نے فرمایا، یہ وہ لوگ ہیں جنہوں نے اللہ اور رسول کی بات مانی، من بعدی، اس کے بعد، ما، جو کہ، اصابہم القرح، انہیں زخم پہنچے. یعنی زخم پہنچنے کے باوجود بھی وہ ابھی ہار، انہوں نے ہار نہیں مانی، ابھی بھی جذبہ ان میں ہے، کیونکہ نبی علیہ السلام کا حکم آ گیا. للذین احسنوا منہم، جن لوگوں نے ان میں سے نیکی کی، واتقوا، اور تقوی اختیار کیا، اجر عظیم، ان کے لیے بڑا اجر. اب معاملہ یہ ہوا کہ جب ادھر مشرکین بھی تیاری کرنے لگے اور ادھر مسلمان بھی تیاری کرنے لگے تو ابو سفیان نے، بعض روایات میں آتا ہے کہ نعیم بن مسعود
ایک شخص تھا اس کو پیسے دے کر بھیجا کہ جاؤ یہ افواہ پھیلا دو کہ جی مشرکین تیار ہو رہے ہیں اور مسلمانوں پر بہت بڑا حملہ اور غلبہ ہونے والا ہے مشرکین کا. اور ایک طرف یہ بھی تھا کہ شیطان کے چیلوں نے یہ بات کہی, جیسا کہ اگلی آیت میں آ رہا ہے کہ مسلمانوں میں روب ڈالنے کے لیے کہا کہ جی لوگ تم پر جمع ہو گئے ہیں. اگلی آیت کا میں آپ کو پہلے سے خلاصہ بتا رہا ہوں. تو ہوا یہ کہ جب یہ معاملات ہوئے, ابو سفیان اپنے لشکر کے ساتھ 2000 کا لشکر تھا اور 50 سوار تھے, ان کے ساتھ وہ نکلا اور وہ مر زہران ایک مقام ہے وہاں پر پہنچا, اور وہاں وہ علاقہ ہے اس میں ایک مقام ہے مجنہ کے نام سے, وہاں جا کر اس نے ایک چشمہ تھا اس کے پاس جا کر اس نے پڑاؤ ڈالا, ٹھہراؤ کیا, جبکہ اس کے دل میں مسلسل بزدلی چھائی ہوئی تھی کہ کسی طرح یہ جنگ نہ ہو, لیکن چونکہ وہ وعدہ کر چکا تھا, مسلمانوں کو دھمکی دے چکا تھا کہ آئندہ ہم تم سے اس کا بدلہ لیں گے. ایک روایت میں مفسرین نے یہ بھی ذکر کیا, جبکہ نبی علیہ السلام کے ساتھ جو صحابہ تھے وہ غالباً 1500 کی تعداد بتائی گئی ہے اور 10 سواریاں یا گھوڑے ان کے پاس تھے مسلمانوں کے پاس. تو وہاں پر مر الزہران کے مقام پر پہنچ کر اس نے مزید اس کے دل میں خوف بیٹھا اور اس نے کہا کہ دیکھو ہمارے پاس تو ساز و سامان کوئی کھانے پینے کی بھی خاص چیزیں نہیں ہیں اور کوئی ہریالی بھی نہیں ہے کہ وہاں سے بندہ کچھ کھا پی سکے, تو لہٰذا ایسا کرتے ہیں کہ یہ سفر بہت نازک ہے اور نقصان دہ ہے, ہم واپس چلتے ہیں. مفسرین لکھتے جب اس نے یہ بات کہی تو کسی نے بھی نہیں کہا کہ نہیں ہم تو بدلہ لے کر جائیں گے, یعنی سب کے دلوں میں بزدلی چھائی ہوئی تھی. تو یہ ایک معاملہ میں نے آپ کے سامنے رکھا ہے. اب یہ بات ہو رہی ہے الذین قال لهم الناس, وہ لوگ کہ جن سے لوگوں نے کہا, یعنی مسلمانوں سے کہا, صحابہ سے لوگوں نے, ان الناس قد جمعوا لكم, کہ لوگ تمہارے لیے جمع ہو گئے ہیں تمہارے خلاف مشرکین. اب چاہے وہ ابو سفیان کی طرف سے نعیم یا نعیم بن مسعود جو تھا اس نے آ کے یہ افواہیں پھیلائیں یا شیطان کی طرف سے, دونوں باتیں الگ الگ مفسرین نے لکھی ہیں. فخشوہم, تو ان سے ڈر جاؤ وہ لوگ جمع ہو گئے ہیں, فزادہم ایمانا, یہ بات سن کر مسلمانوں کو اور زیادہ ایمان پختہ ہو گیا. وقالوا, انہوں نے کہا, حسبنا اللہ, ہمارے لیے اللہ کافی ہے, ونعم الوکیل, اور وہی بڑا کارساز ہے, بہترین کارساز ہے. وکیل کہتے ہیں تمام معاملات کی بہترین تدبیر کرنے والا, اور نمبر دو بندوں کی بھلائیاں عطا کرنے والا, ٹھیک ہے, یہ دو باتیں ہیں, اسے وکیل کہا جاتا ہے, بگڑی بنانے والا, کاموں کو سنوارنے والا. فانقلبوا, تو وہ لوگ لوٹ گئے, بنعمت من اللہ, اللہ کی نعمت یعنی سلامتی کے ساتھ صحابہ واپس آ گئے, کیونکہ کفار وہیں سے واپس چلے گئے تھے. وفضل, اور فضل بھی حاصل ہو گیا. اسے غزوہ بدر صغرا کہا جاتا ہے. غزوہ بدر جو بڑی بدر تھی وہ سن 2 ہجری میں ہوئی, پھر اس کے بعد جنگ احد ہوئی 3 ہجری میں شوال میں, اس کے بعد یہ بدر صغرا کا معاملہ آیا. یہ جنگ تو نہیں ہو سکی, کفار پہلے ہی بھاگ گئے, یہ سن 3 ہجری میں یعنی غزوہ احد کے بھی بعد ہوئی, 3 ہجری میں غزوہ احد, اور یہ جو جنگ تھی بدر صغرا یہ 4 ہجری میں شوال میں ہوئی, ٹھیک ہے. پہلی بدر بڑی بدر 2 ہجری میں, پھر احد 3 ہجری میں, اور پھر یہ بدر صغرا 4 ہجری میں شوال میں ہوئی, جبکہ غزوہ بدر رمضان کو 17 رمضان کو ہوئی تھی. لہذا یہاں پر اللہ تعالیٰ فرما رہا ہے کہ وفضل, اور فضیلت کے ساتھ وہ لوٹے, فضل کے ساتھ, یعنی ایک تو یہ کہ سلامتی ہوئی, بنعمت, یعنی کفار واپس چلے گئے, جنگ ہی نہیں ہوئی, نقصان ہی کوئی نہیں ہوا, کیونکہ ہو سکتا ہے کچھ نقصان ہو بھی جاتا لڑائی میں تو پھر ہوتا ہے. وفضل, اور فضل بھی ملا. ہوا یہ کہ وہاں پر نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے جب جنگ کے لیے نکلے تھے تو وہاں پر اپنی جو سامان تھا اسے لوگوں میں بیچتے گئے, بیچ کے اور خرید و فروخت کرتے کرتے روایات میں یہ بھی آتا ہے کہ ایک ایک درہم کے بدلے 2-2 درہم بناتے گئے, یعنی اگر ایک درہم کی چیز تھی تو اس کی جگہ ان کو 2 درہم کا فائدہ ہوا. تو اس طرح وفضل, انہیں یہ بھی فائدہ مل گیا کہ تجارت کی چھوٹا موٹا سامان بیچ خرید و فروخت کر کے انہیں فائدہ ہو گیا. لم یمسسہم سوء, اور انہیں کوئی برائی بھی نہیں پہنچی, کوئی تکلیف نہیں ہوئی. واتبعوا رضوان اللہ, اور اللہ نے, اور انہوں نے خالصتاً اللہ کی رضا مندی حاصل کرتے ہوئے یہ کام کیا تھا. واللہ ذو فضل عظیم, اور اللہ تعالیٰ بڑے عظیم فضل والا ہے. انما ذلکم الشیطان, اب یہاں پر بات آ گئی کہ یہ تو وہ شیطان ہے, یخوف اولیاء, جو اپنے چیلوں سے تمہیں ڈراتا ہے. مطلب کیا ہے کہ مشرکین اور کفار جو اللہ کے دین کے مقابلے میں لڑ رہے ہیں وہ شیطان کے چیلے ہیں, شیطان کی باتوں میں آ کر یہ کام کر رہے ہیں. فلا تخافوہم, تو ان سے مت ڈرنا. وخافونی, اور مجھ اللہ سے ڈرو. ان سے کیوں نہیں ڈرو, اس کی وجہ کیا ہے؟ کیونکہ شیطان بھی اللہ کی مخلوق ہے, شیطان کے چہلے چاہے وہ جنات ہوں
چاہے وہ انسان مشرکین کفار یہودی اور منافقین ہو، یہ سب اللہ کی مخلوق ہیں. یعنی ان سب کا معاملہ اللہ کے اختیار اور اللہ کے ہاتھ میں ہے. جب تک اللہ کا حکم نہیں ہو تو یہ تمہیں کوئی نقصان نہیں پہنچا سکتے، یہ بھی اللہ کی مخلوق ہے، اللہ کے اختیار میں ہے. وخافونی، اللہ سے ڈرو جس کے پاس تمام اختیارات ہیں، نصر مدد کے بھی، نصرت کے بھی، اور غلبہ اور شکست کے تمام اختیارات اللہ کے پاس ہیں. ان کنتم مؤمنین، اگر تم ایمان لانے والے ہو. مطلب یہ ہے کہ ایمان کا صحیح تقاضا یہ بھی ہے کہ اللہ سے ڈرا جائے، اور پسندیدہ خوف یہ ہے کہ اللہ سے ایسا ڈر ہو کہ انسان گناہ کو چھوڑ دے، اور اگر کوئی غلطی ہو جائے تو فوراً توبہ کر لے. یہ ہے پسندیدہ ڈر، کہ گناہ کے ڈر سے، اللہ کی نافرمانی اور جہنم کے ڈر سے فوراً وہ چھوڑ دے. وَلَا يَحْزُنْكَ الَّذِينَ يُسَارِعُونَ فِي الْكُفْرِ، اور آپ کو غمگین نہ کریں وہ لوگ، يُسَارِعُونَ جو دوڑ دوڑ کر جاتے ہیں، فِي الْكُفْرِ کفر میں، یعنی کفر میں بہت جلدی آگے بڑھ رہے ہیں اور ڈٹے ہوئے ہیں. انہم لن یضر اللہ شیئا، یہ لوگ ہرگز نہیں نقصان پہنچا سکتے اللہ کو کچھ بھی. تو یہ کیا نقصان پہنچائیں گے؟ ٹھیک ہے ان کے پاس مال و دولت ضرور ہے، وقتی طور پر ان کو عہد میں مل بھی گیا تھا، لیکن اس کے بعد ان پر روب بھی طاری ہو گیا. اب روب طاری کرنا یہ ایک غیبی معاملہ ہے، مال و اسباب سے ہٹ کر ہے، یہ بھی اللہ کے ہاتھ میں ہے، اللہ کس طرح روب طاری کرتا ہے. تو لہذا کفار کی شدید رغبت انکار میں ہے، اور اس کا نتیجہ بھی بتا دیا کہ وہ اللہ کو نقصان نہیں پہنچا سکتے، کتنا ہی کچھ پروپاگنڈا کر لیں. یرید اللہ، اللہ تعالیٰ چاہتا ہے، اللہ یجعل لہم، کے نہ بنائے ان کے لیے حظاً کوئی حصہ فی الآخرت، آخرت میں، یعنی آخرت میں ان کے لیے اللہ نے کوئی اجر باقی نہیں رکھا ہے، کوئی اجر ان کے لیے رکھا ہو، کیونکہ وہ تو ہیں ہی غلط. ولہم عذاب عظیم، بلکہ ان کے لیے تو بڑا عذاب ہے. ان الذین اشتروا الکفر، جنہوں نے کفر کو خرید لیا، بالایمانی، ایمان کے بدلے، نہیں یضر اللہ شیئا، وہ اللہ کو نقصان نہیں پہنچا سکتے، بلکہ وہ اپنے آپ کو ہی نقصان پہنچا رہے ہیں. پہلی بات یہ کہ ایمان نہیں لائے تو رسوائی ان کی ہوئی، اور پھر ایک نہ ایک دن تو کفار کو مغلوب ہونا ہے، اسلام کو غالب ہونا ہے، اور آخرت میں بھی عذاب ان کو مل کر ہی رہے گا. اور کئی باتیں ایسی بھی ہیں اللہ تعالیٰ ان کے پروپیگنڈے مسلمانوں کو بتا دیتا ہے، اس طرح بھی ان کی رسوائی ہو جاتی ہے. وَلَا يَحْسَبَنَّ الَّذِينَ كَفَرُوا، اور جنہوں نے کفر کیا وہ لوگ یہ گمان نہ کریں، اَنَّمَا نُمْلِي لَهُمْ، کہ ہم انہیں ڈھیل دیتے ہیں، خیر لِأَنفُسِهِمْ، کہ ان کے لیے بہتر. یہاں بتایا جا رہا ہے کہ اللہ اگر کسی کو ڈھیل دے دے، دنیا میں فراوانی دے دے، کچھ نعمتیں دے دے، یا وقتی طور پر غلبہ دے دے، تو اس کا یہ مطلب نہیں کہ وہی اصل کامیاب. اِنَّمَا نُمْلِي لَهُمْ، ہم تو انہیں ڈھیل دیتے ہیں، نملی مطلب ہم ڈھیل دیتے ہیں، چھوڑتے ہیں انہیں، لِيَزْدَادُوا اِثْمًا، تاکہ وہ گناہ میں مزید بڑھ جائیں. کیونکہ جب مطلب یہ ہے کہ دنیاوی نعمتیں جو ہیں یہ اللہ کا فضل نہیں ہے، ہاں اگر اسے صحیح استعمال کریں گے تو یہ اللہ کا فضل بن جائیں گی. تو اللہ تعالیٰ ان کو اتنی فراوانی سے نوازتا ہے، بعض اوقات فتح بھی مل جاتی ہے، تو اس بنیاد پر وہ اور زیادہ تکبر اور گھمنڈ میں آ جاتے ہیں، جس کی وجہ سے وہ سرکشی پر اتر آتے ہیں، اور جب سرکشی پر اتر آتے ہیں تو آخر میں نتیجہ یہی ہوتا ہے کہ اللہ انہیں نیست و نابود کر دیتا ہے. ولہم عذاب مہین، اور مہین اور ان کے لیے رسوا کرنے والا عذاب ہے. مہین احانت سے ہے، توہین، احانت. ما کان اللہ، نہیں ہے اللہ تعالیٰ، لیا ذرا، کہ چھوڑ دے، المؤمنین، مومنوں کو، علامہ انتم علیہ، اس حال پر جس حال پر تم ابھی ہو، حتی یمیز الخبیث، یہاں تک کہ وہ الگ کر دے، یمیز یعنی تمیز کر دے، ناپاک چیز کی، من الطیبی، پاکیزہ چیز سے، تمیز کرنا مطلب الگ کر دینا. وما کان اللہ، اور نہیں ہے اللہ، لیطلعکم، کہ وہ تمہیں مطلع کرے، علی الغیب، غیب پر. اللہ ہر چیز، ہر غیب پر، ہر بات پر، ہر بندے کو نہیں بتاتا، مطلع نہیں کرتا. ولیکن اللہ، اور لیکن اللہ تعالیٰ، یجتبی، منتخب کرتا ہے، من رسولی، اپنے رسولوں میں سے، من یشاء، جسے چاہتا ہے. رسولوں کو وہ بات بتاتا ہے، پچھلی قوموں کی، اگلی قوموں کی، قیامت کی، جو باتیں ضروری ہوتی ہیں، اور وہ غیب کی باتیں ہیں. لیکن جب وحی کے ذریعے بتا دیا گیا تو وہ غیب غیب نہیں رہتا. غیب جب تک ہے کہ کسی بغیر وسیلے کے آپ کوئی بات بتا دیں کہ جی دیوار کے پیچھے کیا ہو رہا ہے، یا دنیا میں کیا ہو رہا ہے، آپ نے ٹی وی پر دیکھ لیا، آپ نے ریڈیو میں سن لیا، تو یہ غیب نہیں رہا. آپ کو کسی نے آ کے بتا دیا، غیب نہیں رہا. ڈاکٹر نے الٹرا ساؤنڈ کر لیا، چیک اپ کر لیا، ایکس رے کر لیا، وہ غیب نہیں رہا. بغیر ایکس رے کے بتانا یہ بات ہے، بغیر کسی علامت کے بتانا یہ غیب ہے. علامتوں کے ساتھ بتانا، مشینوں کے ذریعے سے بتانا، کسی کے بتانے پر بتانا، تو یہ غیب نہیں. اور اگر کوئی کہے کہ یہ غیب کی باتیں نبی علیہ السلام جانتے تھے، انبیاء جانتے تھے، تو یہ تو ہم بھی جانتے ہیں کہ موسیٰ علیہ السلام کے ساتھ کیا ہوا، انہوں نے قوم کو تبلیغ کی، نوح علیہ السلام بھی تھے، ہم بھی انبیاء اور رسولوں کے بارے میں جانتے ہیں،
کہ ان کی کس طرح تبلیغ ہوئی، کیا کیا معاملات ہوئے. قیامت کے بارے میں نبی علیہ السلام جانتے تھے تو ہم بھی جانتے ہیں. اگر نبی اس بنیاد پر غیب جانتے ہیں اور عالم الغیب ہیں کہ جی ان کو قیامت کا پتہ تھا اور پچھلی قوموں کا پتہ تھا اور قیامت تک آنے والی جو بڑی بڑی نشانیاں ہیں وہ بتائیں، تو وہ تو ہم بھی جانتے ہیں. لہٰذا تمام انسان عالم الغیب ہیں الحمدللہ. اگر یہی بات ہے غیب جاننے والی تو سب عالم الغیب ہیں. تو لہٰذا عالم الغیب سوائے اللہ کے کوئی بھی نہیں ہے. اس لیے یہ میں نے باتیں آپ کے سامنے کچھ رکھی ہیں. اور خاص طور پر منافقین کے جو پروپیگنڈے ہیں اور جو ان کی چالیں ہیں اور جو کفار کی چالیں ہیں، تو اللہ کبھی کبھار ان کی باتوں سے مسلمانوں کو آگاہ کر دیتا ہے تاکہ وہ پہلے ہی ہوشیار ہو جائیں. فآمنوا باللہ، تو ایمان لاؤ اللہ پر، ورسولہ اور اس کے رسولوں پر، وان تؤمنوا، اور اگر تم ایمان لاؤ، وتتقوا اور تقوی اختیار کرو، فلکم اجر عظیم، تو ان کے لیے بہت اور تمہارے لیے بہت بڑا اجر ہے. تو اجر اسی بات میں ہے کہ ایمان ہو اور تقوی ہو. ٹھیک ہے، ایمان اور تقوی نہیں ہوگا تو انسان کتنی بھی بھلائیاں کر لے اس کو اجر نہیں ملے گا. ایمان سے مطلب اللہ کی توحید پر قائم ہونا، جتنی باتیں ہیں ایمان کی سب پر ایمان لانا اور تقوی اختیار کرنا. اگر کوئی کافر، کوئی غیر مسلم دنیا میں کوئی بھلائی کرتا ہے کسی کے ساتھ، تو اللہ اس بھلائی کا بدلہ دنیا میں ہی نواز دیتا ہے. یعنی اللہ تعالیٰ کسی کی بھلائی کے بدلے کو روکتا نہیں ہے. کسی کافر نے کسی کے ساتھ بھلائی کی، اللہ اس کو بدلہ دنیا میں دے دے گا. اللہ کے پاس تو ظلم ہے ہی نہیں، عدل ہے. آخرت میں کچھ نہیں ملے گا، صرف اس کو ملے گا جو توحید و سنت پر قائم ہے اور تقوی کی بنیاد پر زندگی گزار رہا ہے. وَلَا يَحْسَبَنَّ الَّذِينَ يَبْخَلُونَ، اور وہ لوگ یہ گمان نہ کریں جو لوگ بخل کرتے ہیں. خاص طور پر یہاں مراد ہے فرضی چیزیں، یعنی زکوٰۃ وغیرہ بھی ادا نہیں کرتے. بما آتاہم اللہ، اس چیز میں بخل کرتے ہیں کہ جو اللہ نے انہیں دیا. من فضلہ، اپنے فضل سے. ہوا خیر لہم، تو یہ نہ سمجھے کہ ان کی بخیلی، ان کی کنجوسی ان کے لیے بہت بہتر ہے. بل ہوا شر لہم، بلکہ ان کے لیے یہ بہت ہی بری بات ہے، برائی ہے. سیطوقون، ان قریب انہیں توق پہنایا جائے گا، سانپ بنا کر ان کے گلے میں لٹکا دیا جائے گا قیامت میں. ما اس چیز کا، بخیلو بھی جو انہوں نے بخل کیا. یوم القیامت، قیامت کے دن یہ توق پہنایا جائے گا. بات یہ ہے کہ اللہ نے جو چیز بھی انسان کو عطا کی اس میں بخل نہ کرے. یہ ہم پہلے بھی گزارش کر چکے ہیں، بتا چکے ہیں. یہاں پر مفسرین یہ کہتے ہیں کہ اللہ نے جو ہنر، جو صلاحیت آپ کو دی ہے، تو ضروری نہیں ہے کہ اس ہنر اور صلاحیت کو آپ وہاں خرچ کریں صرف کہ جہاں آپ کو کسی کمپنی میں یا کسی ہاسپٹل میں پیسے لے کر آپ کو کام کرنے کا موقع دیا جائے. یہ بات ہم پہلے بھی کر چکے ہیں. آپ کے پاس کمپیوٹر کا ہنر ہے، آپ مسلمانوں کو سکھائیے. میں آپ سے گزارش کرتا ہوں کہ آپ چار یتیم بچے لے لیں، یتیم لڑکے لیں، ان کو آپ سکھائیں. کسی کو نہ لے آؤں، ان کو ڈھونڈیں سب سے پہلے. نہیں ملتے تو دوسرے ڈھونڈیں کہ جن کا کوئی سہارا نہیں ہے. آپ کے پاس کوئی بھی ہنر ہے آپ انہیں سکھائیے جو آپ سکھا سکتے ہیں. اے سی کا ہنر ہے، فریج کا ہنر ہے، بجلی کا ہنر ہے، کوئی بھی ہنر ہے. آپ کے پاس ہنر نہیں ہے، آپ کے پاس پیسے ہیں. آپ پیسہ اس شخص کو دیجئے جس کے پاس ہنر ہے لیکن اس کے پاس کمانے کا ذریعہ نہیں ہے. وہ ان غریبوں کو سکھائے اور آپ اس کو پیسہ دیں کہ آپ ان غریبوں، یہ 10 یتیم بچوں کو آپ نے سکھانا ہے. لیڈیز کو سلائی کڑھائی سکھائیے تاکہ اگر وہ یہ بیوہ ہیں تو اپنے گھر میں گزارا کر سکیں، ان کی پریشانیاں ہیں، مسائل. تو یہ ہماری ذمہ داری ہے. یہ ہم سے کل قیامت کے دن پوچھا جائے گا کہ اللہ نے آپ کو دیا تھا، آپ نے کیا کیا. سَيُطَوَّقُونَ مَا بَخِلُوا بِهِ يَوْمَ الْقِيَامَةِ وَلِلَّهِ مِيرَاثُ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ، اور اللہ کے لیے ہے میراث آسمان و زمینوں کی. ارے دنیا میں جو تھوڑا فائدہ ہوتا ہے انسان بچا بچا کر رکھتا ہے، آخر چلا جاتا ہے اور وہ مال اللہ کا ہو جاتا ہے. انسان آتا ہے، استعمال کرتا ہے، جمع بہت کچھ کرتا ہے، خرچ تھوڑا سا کر پاتا ہے اور پھر دنیا سے چلا جاتا ہے. تو حقیقت میں ایک دن یہ دنیا بھی فانی ہو جائے گی. آسمان و زمین کا بادشاہ اللہ ہی ہے، تمام کی وراثت اللہ ہی کے پاس ہے، اللہ ہی وارث ہے. واللہ بما تعملون خبیر، اور اللہ تعالیٰ ہر اس چیز کو جو تم عمل کرتے ہو اس سے بہت زیادہ باخبر ہے. یہاں پر چونکہ ٹائم مکمل ہو چکا ہے اس لیے ہم یہاں بات کو ختم کرتے ہیں. سبحانک اللہم وبحمدک اشہد ان لا الہ الا انت استغفرک واتوب الیک. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اگر درس سے متعلق سوال ہو تو ضرور کیجئے گا، جواب آتا ہوگا تو ضرور دوں گا، نہیں آتا ہوگا تو دیکھ کر یا پوچھ کر بتاؤں گا.